अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम दोस्तों जो मेरे पेज पे हैं और जो पेज पे नहीं हैं जो कि डायरेक्ट देखेंगे इस वक्त। आज उनके साथ हमने जो है ये डिस्कशन करनी है कि वो लोग इस बात एक को मिनट समझें। इरम एक मिनट अब होल्ड बात यह है कि जो ये मसला जो है अब यहाँ तक पहुँच गया है कि सऊदी अरेबिया जो है उसने फ्रांस के साथ जो है कि यकजहती का जो मुआहदा किया है या वो यकजहती की है। तो उसके ऊपर हम बात करेंगे कि सऊदी अरेबिया जो है अगर वो क्या नाम है फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है उसकी जो स्पीच है उसके ऊपर जो उन्होंने कही बात उसको किस तरह उन्होंने वाज़ह किया इसके ऊपर मैं भी डिस्कस करूँगा और हसन भी करेंगे और कराची से इरम बरनी है वो करेंगे और हम तीन चार बंदों को और भी साथ लेंगे क्योंकि ये मसला जो है ये बड़ा कोई माने ना माने या कोई मतलब है कोई फनेटिकिज्म में है हमें से कोई गर्ज नहीं है। लेकिन जो ओरिजिनलिटी है या ओरिजिनल बात है और जो सच्ची बात है वो पब्लिक तक जानी चाहिए और हम उस बात को पब्लिक तक पहुंचाएंगे। मेरी आवाज जा रही है आपको? आवाज आ रही? मेरी आवाज आ रही है आपको? एक मिनट इरम, जवान भाई आपको मेरी आवाज आ रही? बिल्कुल आ रही है। अच्छा, बात यह है कि हम इरम को लेंगे कराची से और शकील को लेंगे कराची से, एडवोकेट को, और जमाल भाई बात करेंगे, और मैं आगा हसन सैयद जर्मनी से ही बात करेंगे। ये बहुत सेंसिटिव और बहुत इंपॉर्टेंट इशू है रिगार्डिंग जो भी इन्होंने प्रोपेगेंडा शुरू किया हुआ था फ्रांस के बारे में। तो हर एक की ओपन राय लेंगे, वो हक में हो या ना हो, हम किसी को प्रेशराइज नहीं करेंगे। इरम हमारी बहुत ही मोतमिद साथी हैं पाइम की, और इसकी विंग की जो है वो प्रेसिडेंट है। तो उधर जो है वो जो शकील है वो भी पाइम के बहुत मोहब्बत साथी हैं, और वहाँ पे एक अपना रावलपिंडी में उनका एक मकाम है। सो बात यह है कि हम बात शुरू करते हैं। मैं क्योंकि टेलीफोन रखूंगा, मैं लैंडलाइन पे हूँ, तो सबसे पहले हम इरम से कराची में बात करते हैं जमाल हाँ भाई। एक बात और है। एक बात और है कि हर शख्स जो है 5 मिनट बात करके वक्फा दे कि दूसरा भी उस पर बात कर सके। अच्छा इस जी, चीज़ का ख्याल रखें। आप दोनों सुन लें कि वो 5 मिनट बात करके फिर आपने वक्फा देना है ताकि फिर दूसरा बात करे, फिर इस तरह से बात होगी। ठीक है जी? आप दोनों सुन रहे हैं ना? जी बिल्कुल। आप शकील सुन रहे हैं? ओके जी। अच्छा, बात ये है कि भाई आपने कोई सवाल करना है? मैं अपना इससे अपना अपने से इरम से। इरम से तो मुझे बताइए, मैं दोहराऊंगा क्योंकि हो हाँ सकता है आप आपको इरम आगे से आ ये जाए। आप इरम से ये सवाल करो मेरा कि ये पिछले दिनों जो रद्द अमल किया है तमाम मुस्लिम मुस्लिम ममालिक ने बग़ैर किसी बात को सोचे समझे और जो बात जो है उसको तरोड़ मरोड़ के जो है वो इस तरफ ले आए हैं इसके बारे में क्या ख्याल है? इरम, और इसके ऊपर वजाहत करें फिर इसके बाद हम बात करेंगे। वो पूछ रहे हैं कि जो इन लोगों ने तरोड़ मरोड़ के फ्रांस के प्रेसिडेंट का जो जो बयान था उसको तरोड़ मरोड़ के उसको एक इशू बनाया और मैन्यूवर किया और मैनिपुलेट किया और दुनिया में एक हंगामा बर्पा करने की कोशिश की, जबकि वो उस मानो में उन्होंने प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस ने ऐसी बात नहीं की थी। तो आप इस बारे में क्या फरमाती हैं, क्या कहती हैं, आपके क्या ख्यालात हैं? बोलिए। सबसे पहले तो आप सबको अस्सलाम वालेकुम, और बहुत शुक्रिया कि पाइम के प्लेटफॉर्म से एक बार फिर बड़ी दिन के बाद हमें ये मौका मिला कि हम इस अहम इशू पर इज़हार ख्याल करें। तो सर जमाल को आप सबकी खिदमत में हमारा ओपिनियन हाजिर है कि हम हर उस अच्छी बात के साथ हैं जो कि हक और सच हो। फ्रांस के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने ऐसी बात की ही नहीं थी, और उनके लिए इतना बड़ा उसको मिस कॉन्सेप्ट करके पेश किया गया। ये बहुत ही वो चाहे किसी भी जानिब से हुआ है, और कितने ही ममालिक मुस्लिम ममालिक इसके अंदर शामिल रहे, हम उन सब की शदीद मजम्मत करते हैं। क्योंकि वो यूरोप हो या एशिया हो या हमारा कोई मुस्लिम ममालिक हो या यूरोपियन कंट्रीज हो, सब हमारे ही लोग हैं, और हर जगह पर हक और जो इंसाफ है उसकी बात होनी चाहिए। पाइम का ये भी यही विजन है, और यही विजन की वजह से हम पाइम के साथ हैं। तो हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं, और जो वजाहती और सालिसी बयान आया है इमाइल पूरा नाम उनका मुझे नहीं आ रहा, उनकी तरफ से, और शहजादा सलमान
صاحب اور ان کے اتاشی کی طرف سے ہم اس کے خیر مقدم کریں گے کیونکہ دنیا میں حق اور انصاف کا بول بالا ہونا چاہیے اور ہر سطح پر اسی کو پروموٹ کرنا چاہیے، سازشوں کو ناکام کرنا چاہیے۔ مسلمان اگر کوئی سازشیں کرتے ہیں تو وہ مسلمان اور اپنے اسلام کو بدنام ہی کرتے ہیں، تو وہ چیزیں سامنے آنی چاہیے اور ہم اس کی کھل کر مذمت کرتے ہیں۔ اور باقی فرانس کے جو اسٹریٹجی ہوئی ہے اس سلسلے میں اور انہوں نے ان کے رابطے ہوئے مسلم ورلڈ کے ساتھ، اس میں ہم بالکل جی ان کے ساتھ ساتھ۔ اچھا ایک منٹ جی، میں نے فون رکھا ہوا تھا جی، انہوں نے کہہ دیا ہے، اپنا ارم نے بھی بات کی ہے تو ہم ہولڈ رکھتے ہیں۔ اچھا تو آپ میری آواز آ رہی ہے؟ بالکل آ رہی ہے۔ اچھا اب میں شکیل ایڈوکیٹ سے بات کرتا ہوں۔ شکیل آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میں فون ادھر رکھ رہا ہوں، 5 منٹ بات کیجیے گا، 5 منٹ ہے نا، میں فون ادھر رکھ رہا ہوں، جب آپ بات ختم کریں گے پھر میں فون اٹھاؤں گا، اس لیے مجھے کسی کی آواز بھی نہیں آ رہی۔ اوکے میں ابھی تھوڑا سمجھ نہیں سکا ہوں اس کو، جو ابھی ایشو کیا کرنٹ پر بات کرنی کیا وہ کرنا ہے، یعنی کہ جو فرانس کے جو فرانس کے بارے میں ان لوگوں نے ایک ہوا اٹھایا ہے، فرانس کے پریزیڈنٹ کی جو ان کا بیان تھا اس کو تروڑ مروڑ کے انہوں نے ایک اردوغان کے پیچھے لگ کے اس کو ایشو بنا کے ایک آگ جلانے کی کوشش کی ہے، جو تباہی پھیلانے کی کوشش کی ہے مسلمانوں نے، فضول کی بکواس قسم کی۔ اس کے بارے میں آپ کیا بول رہے ہیں؟ ٹھیک ہے میں نے رکھ دیا فون ادھر، آپ بولے 5 منٹ۔ اوکے، قائم لیڈرشپ کو اور جو تمام لیڈرشپ ہے کراچی سے، فرانس سے، جرمن سے، سب اور سننے والوں کی خدمت میں سلامت۔ میں تو اتنا ہی کہنا چاہوں گا جی کہ دیکھیں فرانس کے پریزیڈنٹ نے جو کچھ کہا یا نہیں کہا، اگر غلط کہا یا اچھا کہا وہ میں نے براہ راست سنا نہیں ہے، نہ میں نے دیکھا جو ہے اس نے کیا آرڈر دیا کیا نہیں دیا، لیکن کم کم یہ لوگ جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں وہ انہوں نے ایک ایسی سچویشن پیدا کر دی ہے کہ عالم اسلام کا اور فرانس کا جو ہے ایک کنٹروورسی، ایک تنازع ہے، ایک اس کو تنازع بنا کے ایک اس کو جو ہے نا اس طریقے سے کسی ملک کے پرچم کو آگ لگانا، کسی ملک کو دھمکیاں دینا، اس کے پریزیڈنٹ کے پتلے جلانا، اس کو گالیاں دینا، یہ نازیبا حرکات ہیں۔ کوئی بھی پریزیڈنٹ اپنی کسی بھی عوام کو کبھی بھی آرڈر نہیں دے سکتا کہ تم سر عام اتنے بڑے مذہب کے پیروکاروں کے آقا کو جو ہے اس کا خاکہ بناؤ یا فضلہ بناؤ یا اظہار آزادی ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ وہ اتنا عقل سے گیا گزرا پریزیڈنٹ ہوگا، ان کی قوم نے ان کو پریزیڈنٹ بنایا۔ فرانس والوں کے ہمارے اوپر بہت زیادہ احسانات ہیں، وہ انہوں نے ہمیں انجن بھی دیے ہیں تیاروں کے، ٹھیک ہے جی، اب 2 دن تک انہوں نے دی جو اس کے اندر، حالانکہ وہ کافی بدنام بھی ہوئے، یہاں رشوت کا چکر چلا، تو فرانس یہ ان کے پاکستان کے ساتھ احسانات کو دیکھنا چاہیے۔ دوسری چیز بھی دیکھنی چاہیے کہ یہ جو لوگ یہاں پروٹیسٹ کر رہے ہیں، جو ان کے خلاف اعلان جنگ کی دھمکیاں دے رہے ہیں، جہاد کی دے رہی ہیں، تو ان کو یہ نہیں نظر آتا کہ فرانس کے اندر لاکھوں کے حساب سے پاکستانی بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں۔ اگر وہ ملک اتنا برا لگتا ہے تو اس ملک میں نہیں رہنا چاہیے نا، وہاں کا کھانا پینا نہیں چاہیے، جو کہیں جی تو بہت غلط ملک ہے، یہاں تو یہ ہوتا ہے، ہمیں یہاں نہیں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، غیرت ہے تو پھر چھوڑ کے آ جاؤ جو۔ اب وہاں رہنا بھی ہے، یہاں پتلے جلانا اور اس کو گالیاں دینا اور جنگ کی دھمکیاں دینا جو ہے، یہ تو کتے بھونکے ستاروں کو دیکھ کے اس کا مترادف ہوگا، جو ہے سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کیا کر رہے ہیں، کس کے خلاف کر رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا جو ہے گالیاں دینے سے یا ان کے پتلے جلانے سے یا ان کے پرچم جلانے سے، جو الٹا مسلمان جو وہاں رہنے والے ہیں ان کے لیے مسئلہ بنتا ہے بہت زیادہ۔ وہاں کے امپلائیز بھی ہیں، گورنمنٹ امپلائیز بھی ہیں، مسلمان عام شہری بھی ہیں، بزنس کر رہے ہیں، کئی اور طرح کے لوگ ہیں جو ہے، تو یہ ان لوگوں کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے جو کہتے ہیں ایک نے غلطی کی ہوتی ہے تو سب کو سزا بھگتنی پڑتی ہے۔ سوکھی لکڑیوں کے ساتھ گیلی لکڑیوں کو بھی آگ لگ جاتی ہے، کرتا ایک ہے برتے سب ہیں جو۔ کوئی مذہب کسی کا بھی یہ الاؤ نہیں کرتا کہ کسی دوسرے مذہب کے نبی کو جو ہے نا برا بلا کہو، خاکے بناؤ اس کے جو ہے، ہر مذہب کے لوگ یہ جانتے ہیں اس بات کو۔ ایک آدمی شر انگیزی کرتے ہیں اس کے اوپر پردہ ڈالنا چاہیے۔ ابھی فار ایگزامپل یہ فیس بک کے اوپر بعض لوگ کیا کرتے ہیں، بڑی خطرناک قسم کی تصویریں لگاتے ہیں کہ کوئی عورت کا پاؤں آیا ہوا ہے قرآن پاک کے اوپر اور نعوذ باللہ وہ گالیاں دے رہی ہے، کوئی آدمی ساتھ
سارے اس میں کیا کہتے ہیں جی اس کو آگے پھیلاؤ اور اس کو اگر مسلمان ہو تو شیئر کرو. بھائی سب سے بڑے گستاخ تم خود ہو جو تم اس کو تشہیر کر رہے ہو, اس کی ایڈورٹائزمنٹ کر رہے ہو. کوئی برائی دیکھ رہے ہو تو اوپر پردہ ڈالو. جو اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی عزت کو کرانا جانتا ہے اور وہ ان مسلمانوں کی عزت کا محتاج نہیں ہے. جو زمین نگل سکتی ہے, آسمان آگ برسا سکتا ہے, جو اس کے محبوب کے اوپر گستاخیاں کرتے ہیں, لیکن ایک ہی گستاخی کے اوپر یہ مقصد نہیں ہے کہ پوری فرانس کو للکار دو, فرانس کے صدر سے لے کے تمام ان کے عوام کو للکارو. یہ اس طرح سے کام نہیں چلتے. یہ موجودہ جو دنیا ہے وہ ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے. تمام ریاستوں کے تمام افراد کے ایک دوسرے سے تعلقات ہوتے ہیں, بزنس ہوتا ہے ان کا. کوئی آدمی اکیلا تنہا نہیں جی سکتا, چاہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہو یا کوئی بھی ہو. میں تو بہت بڑا پاورفل ہوں, میں نے پوری دنیا کو اپنے پیچھے لگانا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. ہر قوم کے, ہر ملت کے مفادات ہوتے ہیں. جب ان کے ہمارے ساتھ فرانس کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں, وہ ہماری آپ دوزیں ادھر آ کے ان کے انجینئر اپ گریڈ کرتے ہیں, ان کے بندے یہاں ہمارے بھی یہ تھے, پھر بھی انہوں نے تعلقات ختم نہیں کیے. لیکن ابھی جس طریقے سے یہ مذہبی سیکٹیرین اور فینٹکس لوگوں کے کہنوں میں آ کر کے عوام جو ہے نا عقل سے ہاتھ دھو کر کے جو ہے غلط الزام تراشیاں کرنا اور ان کے صدر کے پتلے جلانا, یہ گھٹیا حرکت کرنی. گورنمنٹ تو چاہیے, ہماری گورنمنٹ کو بھی اور تمام جو مسلم کنٹریز ہیں ان کو بھی دیکھیں کیا کر رہے ہیں. سعودیہ والوں کی اسٹیٹمنٹ دیکھنی چاہیے. وہ سب سے بڑا مرکز تو اسلام کا وہ ہے نا, وہاں کیوں مسئلہ خودی نہیں ہو رہی. جو انہوں نے تو بہت اچھی اسٹیٹمنٹ دی ہیں. جو ہماری قیادت کو بھی بالغ نظری کا مظاہرہ کرنا چاہیے, عوام کو سوچنا چاہیے کہ یہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہماری غلطی کی وجہ سے وہاں جو ہمارے مسلمان بس رہے ہیں فرانس کے اندر ہیں یا دیگر یورپین کنٹریز کے اندر ہیں, وہ تو یہاں آ کے رہنا پسند نہیں کرتے ہیں. وہ پہلی دنیا ہے تو وہ ان لوگوں کے لیے مسائل کریٹ ہوتے ہیں. تو جو وہاں سے ذرا مبادلہ آ رہا ہے اس کو بھی لات لگے گی, جو وہاں سے جمع پونجی یہاں بیچیں وہ بھی ختم ہو جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. دوستوں کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے, تھوڑا ریلیز کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے, دیکھنا چاہیے ہم کس کے خلاف کیا بول رہے ہیں. کوئی بالکل ٹھیک ہے حسن. اب ارم سے بولو کہ اس آگے کیا کہنا چاہ رہی ہے. ارم آپ مزید کچھ کہنا چاہیں پلیز بولیں. ارم میں فون رکھ رہا ہوں بھائی جی 5 منٹ کے لیے. کہ جو ہے پاکستانیوں کے لیے وہ مسئلے بنتے ہیں. اور دیکھیں پاکستان میں زیادہ ان چیزوں کو اجاگر کرنے کے لیے فنڈنگ کی جاتی ہے. باہر فنڈنگ کے تو یہاں یہ لوگ نہیں کر سکتے نا. ایک بینر بھی کتنے روپے کا اور کتنے اس کا کاسٹ آتی ہے. تو یہ چیزیں لانے کے لیے, لوگوں کو باہر لانے کے لیے, اس کے لیے لوگوں کے پاس پیسے ہوتے ہیں اور ان کو باہر سے پیسے دیے جاتے ہیں. تو یہ بہت ہی غلط بات ہے. مسلم ورلڈ جو ہے وہ اس کو یونائٹ ہونا چاہیے. مطلب وہ ایران ہو یا کوئی بھی ہو XYZ, اسے اسلام کے بنیادی اس کو سامنے رکھ کر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ ہے لوگوں کے ساتھ, اپنے مسلمانوں کے ساتھ اور غیر مسلموں کے ساتھ جو ان کا رویہ رہا ہے, جو ان کی تاکید رہی ہے, جو ہدایت رہی ہے, وہی ایمان ہے. تو وہ ہونا چاہیے اور اس قسم کا کچھ بھی ہمارے غیر مسلموں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. اور مطلب کوئی کسی بیان کو پکڑ کر اور اس کو دوبارہ سے مطلب اس کو اپنے حساب سے بنا کر اور لوگوں کو اشتعال میں لا کر اور یہ استعمال کرنا ہو گیا. تو یہ بہت غلط بات ہے. اور پاکستان میں اگر اس سلسلے میں اگر کوئی بھی چیزیں اٹھتی ہیں تو وہ اس کا اٹھنا ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں کی جو ایجنسیز ہیں وہ ذمہ دار ہیں کہ ان چیزوں کو وہ یہاں پر بالکل نہ ہونے دیں اور عوام میں کو اسٹال جو ہے نہیں پھیلنے دیں. فرانس ہو یا ہمارا کوئی اور یورپین ملک ہو, سب ایک ساتھ ہیں اور سب نے ایک دوسرے کا ساتھ نبھایا ہے, ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے, ایک دوسرے کی پالیسیز کو آگے لے کے چلے ہیں. اصل مقصد اگر انسانیت ہی کو پیش نظر رکھ لیا جائے اور دین کی جمہوریت میں نہ آیا جائے, کیونکہ اسی بہانے سے ہی ان کو اٹھایا جاتا ہے, کمزوریوں کو پکڑ کر اور پھر ان کو استعمال کر لیا جاتا ہے. اس کو معصومیت کہیں یا کیا کہیں ہماری سمجھ میں نہیں آتا ہے یہ بات. لیکن یہ کہ جو بھی پالیسی بنائی جائے جو یہاں پر ہو اس پہ سختی سے عمل درآمد ہونا چاہیے. کسی کے لیے کوئی نہیں اور کوئی کسی کو لیٹ ڈاؤن نہیں کر سکتا. فرانس کے صدر کو ہم دیکھیں ناموس رسالت پر اگر کوئی بھی چیز آئی تھی یا کچھ اٹھائی گئی تھی اس کے سیاق و سباق کو دیکھے بغیر اعلانات شروع کر دینا اور انتظار نہ کرنا کہ وہاں سے کیا بیان آتا ہے. دیکھیں آپ اس کے بعد جو بیان یہ آ گیا کہ انہوں نے تو ایسا کیا ہی نہیں ہے اور کہا ہی نہیں ہے, تو اس کے بعد
سے تو لیکن ان کی خیر سگالی کے جو پیغامات ہیں ان کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. اور سعودی گورنمنٹ جو مطلب اسلامک ورلڈ کا ایک ذمہ دار وہ لوگ کہلاتے ہیں, اگر ان کی طرف سے اقدامات کچھ ہوئے ہیں اس سلسلے میں تو ہم ان کا بھی خیر مقدم کریں گے, کیونکہ انسانیت ہی کا سب سے بڑا جو ہے وہ ایک موٹیو ہونا چاہیے. ہر جو انسان پیدا کس لیے ہوا ہے, دوسرے کو کاٹنے مارنے کے لیے پیدا نہیں ہوا, اور دین اسلام کے فروغ کا یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ سازشیں کر کے اور غیر مسلموں کو اپنی طرف لائیں گے یا ان کو ختم کر دیں گے, یہ ممکن نہیں ہے. اور اپنے عمل سے, اپنے قول و فعل سے وہ چیزیں لے کر آئے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ان کی ذات پاک پہ جو اٹریکشن تھی, جو وہ ان کا عمل کا حصہ تھی, وہ ان کے قول کا حصہ بنی, وہ چلتا پھرتا قرآن کہلائے, تو اپنے آپ کو اس کے اوپر ڈالے. اور اس طرح نہ کوئی جنت ملتی ہے بلکہ دوستوں کے عذاب جو ہے وہ دنیا کے لیے بھی لوگ جو ہے وہ شاید اس چکر میں لے لیتے ہیں, لیکن ہمارے خیال میں یہی ہے کہ انسانیت کا پرچار ہونا چاہیے. اور ہم فرانس ہو یا کوئی بھی ملک ہو, ناموس رسالت سے بڑھ کر تو کوئی چیز ہے نہیں. اور جہاں یہ ثابت ہو جائے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پر کہیں کوئی حرف پالیسی کے تحت یا اخلاقی لحاظ سے ان کی اس کو گرانے کے لیے گر تو سکتا نہیں ہے, پہلی بات. اور دوسری بات یہ کہ اگر اشتعال لوگوں کے جذبات کو ابھارنے کے لیے ایسا کچھ کیا گیا, ذہنی خلفشار کا شکار کرنے کے لیے کہیں پر بھی اگر ایسا ہوتا ہے, چاہے اس میں مسلمان انوالو ہو انہیں سخت ترین سزا ہونی چاہیے, چاہے اس میں غیر مسلم انوالو ہو انہیں سخت ترین سزا ہونی چاہیے. اور اسی طرح ہم دوسرے مذاہب کا بھی احترام کرتے ہیں, اور ہمیں معلوم ہے کہ وہاں پر دوسرے مذاہب میں بھی, کیونکہ اسلام جو ہے ہمارا وہ مذاہب کی تمام مذاہب کی اچھائیوں کا ایک نچوڑ ہے اسلام. لہذا وہاں پر کوئی کسی کی ذاتی یا پرسنل ضروریات یا اس کو ہٹا دیں ایک نظر سے, لیکن مد نظر یہ چیز رکھیں کہ اسلام جو ہے وہ تمام مذاہب کی اچھائیوں کا نچوڑ ہے, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالم کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں, تمام جانداروں کے لیے بھی, اس میں جانور بھی آ جاتے ہیں. تو اپنے اس کو اپنی زندگیوں کو اس اسوا پر ڈالنے کی کوشش کی جائے, ورنہ سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہی شرمندہ ہونا پڑے گا. تمام مسلمانوں سے اس پلیٹ فارم سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ٹھنڈے دل و دماغ سے اور اپنے تمام غیر مسلم جو ہمارے انسانی ہمارے ساتھی ہے وہ بھی آدم کی اولاد ہے, ان کی بات کو دیکھے سمجھے, اور ان سے بھی ہماری گزارش ہے کہ مسلمانوں کے جذبات کو مجروح نہ ہونے دیں, اسی طرح مسلمان بھی ان کے جذبات کو مجروح نہ کرے اور کسی قسم کے ایسے اقدامات نہ اٹھائے جو اپنے ہی ملک میں انارکی کا باعث بنے, اپنے ہی لوگوں کی پریشانیوں کا باعث بنے, اور اپنے ملک کے سرے جو مبادلہ ہے اس کی بھی ریاست کا جو ہے اس پر رکھنے کا باعث بن جائے. تمام دنیا کے ہم مسلمانوں سے, سب پاکستانیوں سے گزارش کریں گے کہ اپنے آپ کو ٹھنڈے دل و دماغ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسماء حسنہ کی روشنی میں اپنی زندگیوں کو ڈھالنے کی کوشش کریں. اس میں تمام سیاستدان بھی آ جاتے ہیں, اس میں تمام علماء بھی آ جاتے ہیں, اور اس میں تمام عام انسان بھی آ جاتے ہیں جو کہ میری طرح ایک لے مین کی حیثیت رکھتے ہوں گے, وہ بھی سب اس کے اندر آ جاتے ہیں, اور سب کو ساری بات سمجھ میں بھی آتی ہے. لہٰذا یہ کہنا کہ اس دور میں 2020 کے اینڈ میں کوئی اتنا معصوم ہے کہ اس کو یہ نہیں پتا چل رہا, کوئی کلیکٹیولی دیکھ نہیں سکتا, یا اگر ہم کسی چیز پہ جب بات کرنے آئے تو ہمیں اس کا تھوڑا سا سینیریو پتا ہونا چاہیے. تو چونکہ ہم اپنے آغا حسن سید اپنے چیئرمین پائم اور پریسیڈنٹ پائم اور چیئرمین پائم جمال ٹھاکر صاحب کی زبان پر بات پر بہت زیادہ یقین رکھتے ہیں. ان کی کہی ہوئی بات کی ہی روشنی میں ہم نے اتنی بات کہی ہے, اور ہمیں یقین ہے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں کہ پریسیڈنٹ فرانس جو ہے ان کی بات کو غلط کر کے پیش کیا گیا ہے, تو غلط کر کے پیش کیا گیا ہوگا, لازمی ایسا ہی ہوا ہوگا, ورنہ
یہ سیشن جو انہوں نے ارجنٹ بیسس پر ایک دم کال کیا ہے شاید اس کی وہ ضرورت محسوس نہ کرتے. بہت شکریہ پریسیڈنٹ سر آغا حسن سید صاحب اور جمال ٹاکور چیئرمین پائم, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ کہ ہمیں بولنے کا موقع دیا اور ہمیں اپنی رائے کو بہت ہی شارٹ ٹائم میں کہنے کا, جبکہ ہم اس پر بہت ڈیٹیل میں ہم نے پڑھا نہیں ہے, لیکن اگر دوبارہ موقع ملا تو انشاءاللہ ہم پھر بات کریں گے. بہت شکریہ آپ دونوں کا بھی اور ایڈوکیٹ تنولی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ دونوں نے بہت اچھی بات کی ہے. حسن نے بولا کہہ رہے تھے بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت اچھی بات, دونوں نے بہت اچھی بات کی ہے اور ابھی اس لائن پہ رہیں آپ دونوں لائن پہ رہیں. کیا کہہ رہے ہیں لائن پہ رہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ بلکہ ابھی انہوں نے اپنا ارم نے اپنی بات ختم کر لی ہے, سو جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اٹس ویری سویٹ آف ہر, اور انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے, بہت مدلل بات کی ہے اور بہت پازیٹیو بات کی ہے, اور ہمیں فخر ہے کہ یہ ہمارے ساتھ پائم انقلاب میں ہیں اور اس کی ونگ کی جو ہے پریزیڈنٹ ہیں وہاں پہ اپنا سندھ میں. سو میں یہ کہوں گا کہ آپ ارم اگر مزید کوئی بات کرنی ہے تو بتا دیجیے, ورنہ میں چاہوں گا کہ آپ نا وہاں پہ جا کے تو اپنا اس کو لائیو سیشن کو دیکھیے اور ہم مزید کچھ اور لوگوں کو شامل کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہو تو مجھے میسج کر دیجیے گا. ٹھیک ہے, thank you so much for your participation. We're very grateful for this. بہت شکریہ جمال بھائی کی طرف سے بھی اور میری طرف سے بھی آپ کا بہت شکریہ, تنولی کی طرف سے بھی. تھینک یو سو مچ, ٹیک کیئر, تھینک یو, بائے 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 بائے. اچھا جی بھائی, بات یہ ہے کہ اب میں ذرا بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اب آپ کیجیے بات, آپ اس بارے میں پھر میں بات کروں گا, اور میں کوشش کرتا ہوں کہ دو ایک اور لوگوں کو لائن پہ لوں, اگر وہ لوگ اویلیبل ہوئے تو آپ کیجیے بات. ٹھیک ہے. اچھا, ایسے ہے کہ آپ جو لائف میں ہمارے ساتھ ہیں, آپ نے ارم برنی اور تنولی ایڈوکیٹ جو ہیں آپ نے ان کی بات سنی. بہت سارے لوگوں نے مجھ پہ اعتراض کیا, خاص کر مجھ پہ اعتراض کیا ہے کہ بھی آپ جو ہیں آپ نے بہت زیادہ غلط بات کی ہے اور بہت زیادہ آپ جو ہے فرانس کے بارے میں جو ہے بڑے ٹچی ہیں, اور پریزیڈنٹ جو ہمارے, ہم ایک بات آپ کو کلیئر کر جاؤں کہ ہم فرینچ میں پریزیڈنٹ جو آپ مینول ماخوں کے پتہ نہیں کس طرح بولتے ہیں, ہم ماخوں بولتے ہیں, پریزیڈنٹ ماخوں, کیونکہ فرینچ میں جو ان کا نام ہے وہ مینول ماخوں ہے, ماخوں. ٹھیک ہے, اب آپ اس کو کس طرح اردو میں لکھتے ہیں یا اس کو کیسے بلاتے ہیں, تو میں جو ہے فرینچ میں ان کا نام لوں گا جب بھی لوں گا, تو اس لیے آپ یہ اس پہ لڑ رہے ہیں کہ میں ان کو جس طرح فرینچ ان کو بلاتے ہیں پریزیڈنٹ ماخوں, میں بھی پریزیڈنٹ ماخوں کر کے ہی بولوں گا. تو کافی لوگوں نے اعتراض کیا اور میرے ساتھ جو ہے میرے فیس بک کے اوپر انہوں نے مجھ پہ لعن طعن بھی کی اور میرے ساتھ بدتمیزی بھی کی, لیکن میں نے ان کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی. لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ایک بات کلیئر کروں. میں یہ آج آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ یہ جو خبر کا جو تروڑ موڑ کیا تھا, جو یہ خبر جو غلط ہوئی تھی, الجزائر کا جو ٹیلی ویژن ہے جب وہ انٹرویو کر رہا تھا یا اس کا, یعنی کہ جب وہ پریزیڈنٹ جب وہ بول رہا تھا تو اس کا جو وہ اس کو ٹرانسلیٹ کر رہا تھا, اس نے ٹرانسلیشن میں غلطی کی اور اس بات کو جس بات سے بات بھڑکی اس نے ٹرانسلیشن غلط کی کہ جس میں اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا, جبکہ پریزیڈنٹ ماکروں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بالکل نہیں لیا. یہ میں بات پہلے بھی کلیئر کر چکا ہوں, پھر کلیئر کر رہا ہوں, اور کل کو آپ لوگ کہیں سے بھی کلیئر کریں جتنے بھی دیکھنے والے ہیں کہ پریزیڈنٹ ماکروں فرانس کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی گستاخانہ کسی قسم کی بات نہیں کی. البتہ انہوں نے یہ کہا کہ میں جو ہوں اور یہ میری گورنمنٹ جو ہے, ہم فنیٹک لوگ جو ہیں, فنیٹزم جو ہے, جو فوبیا ہے, جو انتہا پسند ہیں, ہم ان کے خلاف تھے, ہم ان کے خلاف جنگ کریں گے اور اپنے ملک کو کسی بھی حال میں ان سے برا کریں گے, ان کو اس سے خارج کریں گے. یہ اس کی سپیچ کا مقصد تھا.
لیکن کیونکہ سب سے پہلے غلطی جو ہے وہ الجزائر ٹیلی ویژن کی ہے، جس نے اس کو ٹرانسلیٹ غلط کیا، جس کی وجہ سے اردگان پریزیڈنٹ نے اس کو سنا اور اس نے انتشار پھیلایا مسلمانوں کے اندر. ٹھیک ہے. اب بات یہ ہے کہ اگر ایسی بات ہوتی تو سعودی عربیہ نے سٹینڈ لیا فرانس کے ساتھ. سب سے پہلے سعودی عربیہ کو سٹینڈ نہیں لینا چاہیے تھے. یہ قطر ہو گیا یا جدہ ہو گیا، یہ بعد کی باتیں ہیں، یہ بعد میں آتے ہیں. سب سے پہلے عربی سعودی عربیہ آتا ہے. اگر سعودی عربیہ اس کے جو کنگز ہیں انہوں نے اس بات کو سمجھا، اور انہوں نے اس بات پہ آج میں نے پوسٹ لگائی ہے اپنے جمال ٹاکو انفارمیشن انٹرٹینمنٹ پیج کے اوپر. وہاں کے شہزادوں نے اور وہاں کے جو کنگ ہے اس نے یہ بات کلیئر کی ہے کہ پریزیڈنٹ ماکرون کے ساتھ ہم سٹینڈ لیتے ہیں، کیونکہ پریزیڈنٹ ماکرون جو ہے فرانس کے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی قسم کی گستاخی نہیں کی. انہوں نے ٹیررزم کے خلاف بات کی تھی، اور ہم بھی یعنی کہ جو سعودین ہیں انہوں نے کہا ہم بھی جو ٹیررسٹ ہیں یا ٹیررزم کرتے ہیں ہم ان کے خلاف ہیں اور کھڑے ہوں گے ان کے خلاف. یہ ہے سارا مدعا، یہ ساری بات جس کے اوپر مدعا بنا کے جو ہے مسلمانوں کو بھڑکایا گیا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ جب جاہلیت جو ہے وہ انتہا پہ ہے، ہمارے پاس جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں ان سب اسلامی ممالک کے اندر علماء دین نے، جن کو انگریزی تک نہیں آتی، جن کو دنیا کا جو سسٹم ہے دوسرے ممالک کے ترقی یافتہ ممالک ہیں ان کے سسٹم کا نہیں پتہ، جن کو فرانس کے جو ایک چھوٹے سے چھوٹا جو ان کا لا ہے اس کے بارے میں نہیں پتا، وہ لوگ اٹھ کے فرانس کے بارے میں بات کی اور انتشار پھیلایا. ایسے لوگوں کی معافی ہمارے قریب نہیں ہے، ہم ان لوگوں کو کبھی معاف نہیں کر سکتے، کیونکہ جن لوگوں نے پاکستان کے اندر جو ہے انتشار پھیلایا اور فرانس کے ساتھ تعلقات خراب کیے، یہ سب سے بڑی بے وقوفی ہے. سوچے سمجھے اور بات کو سمجھے بغیر اور سپیچ کو سمجھے بغیر جو علماء دین نے انتشار پھیلایا، اور اس میں سب سے آگے ترکی کے اردگان، جس کے اس وقت پاکستانی جو ہیں عشق میں مبتلا ہیں، پاکستان کے لوگ جو ہیں عشق میں مبتلا ہیں اردگان کے، جو سب سے بڑا فراڈی ہے، سب سے بڑا ڈرامے باز ہے، سب سے بڑا کنجر ہے، سمجھے نا. وہ مسلمانوں میں ہیرو بننا چاہتا ہے. اس نے اپنے آپ کو ہیرو بننے کے لیے، اپنے آپ کو ہیرو بنانے کے لیے اور مسلم کنٹری کو کنٹرول کرنے کے لیے اس نے یہ انتشار پھیلایا، اور اس نے کوشش کی کہ میں جو ہے اس طریقے سے اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جس کی مطلب بات بھی نہیں ہوئی اس کو ایکسپلائٹ کر کے اور اپنی شہرت کو آگے لے کے جاؤں اور مسلمانوں میں ہیرو بنوں، اور اس طریقے سے جو ہے مسلم کنٹری جو ہے وہ میرے ساتھ بنے. لیکن اس کی بدقسمتی یہ ہے، اردگان کی بدقسمتی یہ ہے کہ سعودی عربیہ، جب سعودی عربیہ نے یہ بات کی کہ ہم جو ہے فرانس کے ساتھ ہیں، فرانس کے جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، اس کے بعد اردگان کی بات جو ہے وہ نفی میں چلی جاتی ہے. جو اردگان ہے اس کی جو اس نے انتشار پھیلایا مسلمان کنٹریز کے اندر اور مسلمان علماء دین کے اوپر، اس کی بات نفی میں چلی جاتی ہے، کیونکہ اردگان وہ اپنا بدلہ لینا چاہتا ہے، وہ یورپ سے اپنا بدلہ لینا چاہتا ہے. کیونکہ یورپین یونین نے، ہم بار بار کہتے ہیں کہ یورپین یونین نے ترکی کو یورپین یونین میں ایکسپٹ نہیں کیا. وہ چاہتے تھے کہ یورپین یونین میں داخل ہوں، لیکن وہ داخل نہیں کیا، جس کی وجہ سے اس نے اپنا جتنا بغض اور جتنا اپنے جو اس کی نفرت تھی وہ جو ہے اس بات کو اچھال کے جو ہے فرانس کے خلاف کی، اور اس کیا کہتے ہیں بے وقوفانہ حرکت کی وجہ سے بے وقوف لوگ جو جاہلوں میں جو ہے بے شمار ہیں تمام ممالک میں، انہوں نے واویلا کیا اور جو ہے فرانس کے خلاف ایک جہاد شروع کر دیا.
सो हाँ जी, आप मेरे साथ हो? No, no, please, just a second. Hello? आप मेरे साथ हो? आवाज आ रही है मेरी? तो कहने का मकसद ये है, आवाज आ रही है आपको कि नहीं आ रही है? हेलो? एक मिनट, हसन बात कर रहे हैं किसी तरफ। मेरी आवाज आ रही है? जमाल भाई, मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही है, आ रही है। ओके, मैंने वदूद के लिए लाइन के ऊपर आई वांट हिज ओपिनियन ऑन दैट दिस इशू, तो प्लीज आप इसको जस्ट रिकॉर्ड कीजिएगा। वदूद इज ऑनलाइन एंड आई वांट हिज आप वदूद साहब को बोलें, आपका उनका इंट्रोडक्शन कराओ, उनको बोलो कि वो इसके ऊपर डिस्कस करें, मैं सुन रहा हूँ। डॉक्टर अब्दुल वदूद कुरैशी, तमगा हुस्न कारकर्दगी, सितारा इम्तियाज, and he is a very learned person of Pakistan, and he has been a great journalist and very renowned journalist, और माशाल्लाह बहुत इनका जो है एक इनकी ओपिनियन की बहुत अहमियत है। ही इज अ ग्रेट पर्सनैलिटी ऑफ पाकिस्तान। मैं उनसे उनको मेरे तो खैर ये दोस्त हैं, हम तो वो लंगोटिया यार अंडरवेयर फ्रेंड्स हैं। सो बात ये है कि आई वुड लाइक टू आस्क हिम regarding whatever has happened in regarding this French president's statement manipulated and maneuvered by ये जो तटपुंजी जर्नलिस्ट हैं और जो पाकिस्तान में TRPs के लिए करते हैं। I just want Mr. Wadud Qureshi's, Dr. Wadud Qureshi's opinion on that. डॉक्टर साहब, बात ये है कि we are online and live and आपकी ओपिनियन चाहिए कि ये जो इन लोगों ने एक तमाशा बनाया था फ्रांस के प्रेसिडेंट के हवाले से, उनकी जो स्टेटमेंट थी, जिसको अभी सऊदी अरब ने भी सेकंड कर दिया है कि इनकी स्टेटमेंट को लोगों ने मैन्यूवर किया और मैनिपुलेट किया और एक इंतशार फैलाने की कोशिश की, और खासतौर पर अर्दगान जैसे तटपुंजिये ने। आप इस बारे में अपनी कैन यू प्लीज गिव योर ओपिनियन, फ्री ओपिनियन? आप लाइव जा रहे हैं जी भाई। बहुत शुक्रिया आगा साहब। सूरत हाल ये है कि फ्रांस के प्रेसिडेंट ने क्या कहा, इसका अभी तक टेक्स्ट पाकिस्तान में कहीं भी अवेलेबल नहीं है, ना उसकी कोई वीडियो या ऑडियो मन कहीं जगह पेश की गई है। कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पर ये डाल दिया कि उन्होंने इस्लाम के बारे में और जो खाके वहाँ के किसी आर्टिस्ट ने बनाए थे उन्हें मुख्तलिफ दीवारों पर आवेजा करने के बारे में कहा है कि ये जरूर किया जाए, ये बहुत अच्छी बात है और ये हमारा हक है और इंसानी हकूक की बात है और इंसान की आज़ादी राय की बात है। ये जुमले यहाँ पर हैं, लेकिन जब तक वो आपको मुकम्मल स्टेटमेंट आपके पास ना हो, आप उसको देखें ना और उसमें कोई हिस्सा कटा हुआ ना हो, तो तब तक आप उस पर राय देना या उसके बारे में रिएक्ट करना दुरुस्त नहीं है। आजकल सोशल मीडिया पर एक बात आती है और उस बात का अगला पोर्शन जो है वो एग्जैक्ट काट दिया जाता है तो उसका बिल्कुल मतलब बदल जाता है। एक जुमला उसके साथ अगर इजाफा कर दिया जाए तो उसका मतलब बिल्कुल बदल जाता है। जैसे तारुल कादरी साहब ने ये कहा कि खत्म नबूवत के हवाले से जो भी बात करता है गैर मुस्लिम करता है, उसके बारे में उसको फांसी की सजा देना या मुर्तद करार नहीं दिया जा सकता। अब उसका अगला पोर्शन ये था कि ये फिका हनफी में लिखा हुआ है, उन्होंने फिका हनफी काट दिया, उतना पोर्शन दे के तारुल कादरी साहब को गाली गलौच हो रही है हर जगह और बड़े बड़े लोग गाली दे रहे हैं और बड़े मोतबर दे रहे हैं। तो जब तक आपको मुकम्मल बात पता ना हो और सियाको सबाक से हट के आपको मुकम्मल चीज जब तक पता ना हो, उस वक्त तक मैं समझता हूँ कि उस पर रिएक्ट करना, चीजों को जलाना, लोगों को मारना, एहतजाज करना मुनासिब नहीं है जब तक आपको पूरी बात ना हो। और यहाँ पर पूरी बात लोगों को पता नहीं है। मैं मीडिया से, सोशल मीडिया से इन टच रहता हूँ, लेकिन मेरे सामने अभी तक फ्रांस के सदर का बयान नहीं आया। अब अगर आया है तो उसने फ्रेंच जबान किया होगा, फ्रेंच जबान में जिक्र किया है तो उसका तर्जमा किसने किया है? आया उसने जो बात की है तर्जमे के कई अक़साम में, एक अलामी तर्जमा है, एक अदबी तर्जमा है, एक इल्मी तर्जमा है, एक कानूनी तर्जमा, 6 अक़साम है। हसन टेलीफोन करीब रखो। ये उसने किस अंदाज में किया? इल्मी हवाले से किया है, अदबी हवाले से किया है, कानूनी हवाले से किया है या अखबारी हवाले से किया? अब वो भी किसी को नहीं पता। लिहाजा एक भेड़ चाल है, वो बस उबे रसूल में लोगों को जो है वो आगे लगा लेते हैं और लोग इसमें शुरू हो जाते हैं। और ऐसी सूरत हाल में मैं समझता हूँ कि जब तक तुर्की के सदर को भी चाहिए था कि असल वर्डिंग उसकी वो पहले बताते कि ये बात उसने की है और ये बात हमारे लिए काबिल एतराज है और इसको ये बात नहीं करना चाहिए, तो ये तो बात दुरुस्त थी।
لیکن جب تک کوئی چیز آپ کے سامنے نہیں ہے اس کا اصل مدعا میں، اور پھر جب کسی آدمی کی مذمت کرتے ہیں تو سیاق و سباق کا ہونا بھی ضروری ہے کہ کس موقع پر کس کانٹیسٹ میں کیا بات کی ہے. یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ابھی تک نہیں آئی. جی بہت زبردست بات کی ہے ڈاکٹر ودود قریشی صاحب نے، بڑی مدلل بات کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اپروچ ہے بینگ اے جرنلسٹ، اگر یہ پاکستان میں ہر ایک کی اپروچ ہو تو آج جرنلزم کا سلسلہ کچھ اور ہوتا. بہت اچھی بات کی ہے کہ ابھی تک معلوم ہی نہیں ہے ان لوگوں کو کہ فرینچ پریزیڈنٹ نے بات کیا کی ہے. اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل ٹو ڈاکٹر ودود قریشی صاحب کہ انہوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. اینڈ دا ورلڈ اوور پیپل ول ہیئر ہز precious opinion. This is what is learned and precious opinion by a very renowned journalist. And Dr. Sahab, aapka bahut shukriya. You have been very kind to deliver your very precious and very positive opinion regarding this. اور یہی چیز چاہیے پاکستان میں یا اسلامی ممالک میں جو جرنلسٹ ہیں ان لوگوں کو. آپ کی جو سوچ ہے اس کے مطابق واقعی جب معلوم ہی نہیں ہے اور آپ لے کے اچھل کے چل رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں دس از رائٹ. سو ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آئی ایم ویری گریٹفل. آپ کا بہت بہت شکریہ. جی بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ جمال ٹھاکر صاحب کا فرانس سے. آپ کا بہت شکریہ کر رہے ہیں اور میں بھی آپ کا شکریہ کر رہا ہوں. انشاءاللہ ویل گیٹ ان ٹچ. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف مائی ڈیئر. تھینک یو ڈاکٹر صاحب. تھینک یو. ٹیک کیئر. بائے بائے. بائے بائے. اللہ حافظ. جی بھائی آپ اپنی بات کیری کریں. میں پھر دیکھ لوں گے ہو وی ہیو ٹو کنٹینیو. تو نہیں ابھی آپ اگر کرنا چاہتے ہیں بات تو کرو، سٹارٹ کرو، پھر میں ذرا. اچھا جی اب میں کرتا ہوں بات یہ ہے میں آپ کے بعد پھر میں بات کروں گا. جرمنی سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ابھی ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے بہت اچھی بات کی ہے اور یہ واقعی ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب آپ کو معلوم ہی نہیں ہے، آپ کو کانٹینٹس کا معلوم نہیں ہے، آپ کو فرینچ زبان کا معلوم نہیں ہے اور آپ جو ہے اس چیز کو اپنے معنوں میں لے کر آپ دوڑ پڑے ہیں اور آپ دنیا میں ایک آگ لگانا چاہتے ہیں اور جو ہے وہ مسلمانوں کو بھڑکانا چاہتے ہیں، تو یہ ایک بہت نیگیٹو بات ہے. بات یہ ہے سعودی عرب نے جو کہا ہے، سعودی عرب کا جو ورژن آیا ہے وہ بالکل وہی ہے، اس کا ورژن آج آیا ہے. آپ جمال ٹھاکر صاحب کی اور میری گفتگو کو جو ہم نے پچھلے 2-4 دنوں میں کی ہے اس کو آپ سنیں اور اس کو آپ اس بات کے وٹنس ہوں گے کہ سعودی عرب نے منو ان وہی باتیں کہی ہیں جو ہم نے کہی تھی. بات یہ ہے کہ اس کو ویژن کہتے ہیں. This is the vision what the countries need. یہ جو پالیٹکس ابھی ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ پالیٹکس کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر ان کے ایشو کو جھوٹا ایشو بنا کے اس کے اوپر پالیٹکس کرنا. جو اردگان ہے وہ ایک بہت ذلیل ترین قسم کا انسان ہے. ترکی کے لوگوں کا آپ کو کلچر نہیں معلوم ہے. یہ جو پاکستانی یہاں سے جاتے ہیں ان کے جو چودروں پہ ٹھڈے پڑتے ہیں اور ان کو جو ذلیل کرتے ہیں یہ پاکستانیوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ وہاں پر کیا ہوتا ہے ترکی میں ان لوگوں کے ساتھ. اور یہ وہاں پہ ٹیلی ویژن ڈرامے دیکھ کے تو ترکی کے عشق میں مبتلا ہے. یہ بات لوگ واشکاف الفاظ میں بلند آہنگ سنیں، ببانگے توہل سنیں کہ ترکی جو ہے وہ پاکستانیوں کو ذلیل ترین قوم میں شامل کرتا ہے جو اس کی عوام ہے. اوپر جو ارتگان ہے وہ تو اسلامی ممالک کا لیڈر بننے کے لیے وہ اس قسم کے گندے اور ذلیل قسم کے جو حربے استعمال کر رہا ہے حتیٰ کہ اس کے اپنے ملک میں اس کو پسند نہیں کیا جاتا. میں جرمنی میں رہتا ہوں. جرمنی میں 70 لاکھ ترکی رہتا ہے. ترکی سے اردگان کی بات کرو تو آگے سے لڑنے پڑ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں اس سے نفرت ہے. تو یہ جو ہے وہ مسلم ممالک کا لیڈر بننے چلا ہے. ہی سچ اے گائے رائٹ. تو میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں. ایک منٹ سجاد رضی، ایک منٹ فون آ رہا ہے، ایک منٹ. ہاں سجاد کیسے ہو؟ آئی ایم گڈ سجاد. بات یہ ہے کہ آپ کو میں نے کال کیا تھا. آئی ایم سوری ٹو بادر یو. ایکچولی ہم اس وقت لائیو ہیں اینڈ وی
need your precious opinion regarding जो फ्रेंच प्रेसिडेंट की जो स्टेटमेंट के ऊपर इन लोगों ने इसको मैन्यूवर किया और मैनिपुलेट करके, और जो अर्दगान जैसे तटपुंजियों ने इसको जो है, और हमारे पाकिस्तान के मीडिया ने इसको गलत पोर्ट्रे किया और गलत तौर पे अवाम तक पहुंचा के उनको फ्लेयर अप किया, और जो है मगर सऊदी अरब का जो आज का बयान है वो सब के ऊपर भारी हुआ। उसने वही कहा जो हमने कहा था। मैंने वैसे जिक्र किया, बट आपकी ओपिनियन जो भी है, वी नीड योर ओपिनियन कि ये जो कुछ हुआ है, होता रहा है, या फ्रेंच प्रेसिडेंट के खिलाफ ये लोग जो इस्लामी ममालिक में ड्रामेबाजी इन्होंने की, अवाम ने की या अवाम को उस पर उकसाया, उसके बारे में आपकी जो राय है वो वी नीड इट। सजाद प्लीज आप कहिए। आप लाइव हैं एंड मैं टेलीफोन पास रख रहा हूँ, पूरी दुनिया आपको सुन रही है। साहब, ये जो स्टेटमेंट थी फ्रेंच प्रेसिडेंट की, मैंने एक स्टेटमेंट थी कि रिगार्डिंग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें इस किस्म की कोई चीज नहीं थी कि वो जिसमें उसने ये कहा हो कि जी जो हमारी ऐसी डिग्निटीज हैं, जैसे अंबिया हो गए या वो बड़ी बड़ी जो है शख्सियात, इनके बारे में कुछ उसने गलत कहा हो। तो मैं टोटली ये कहता हूँ कि वो उसमें बिल्कुल ही बेचारा वो एब्सोल्युटली राइट के उधर एक फ्रीडम ऑफ स्पीच है, लेकिन फ्रीडम ऑफ स्पीच में वो उन्होंने इस चीज को कंडेम किया है कि जी हम किसी बुजुर्ग को इसमें नहीं लाते। ऐसा ही है। फैंटास्टिक, बिल्कुल जी किसी ऐसी शख्सियत को हम बीच में इन्वॉल्व नहीं करते जिसके साथ लोगों की या रिलीजन की सेंटिमेंट्स हैं, तो उनको हम बिल्कुल वो डिनाई करते हैं। तो फिर ये किस तरह, ये भड़काव किस तरह हुआ सजाद साहब? ये जो लोग भड़के हैं, ये इसकी वजह क्या हुई? ये एक जो है ना जी, तमाम मौलवियों की एक चीज है, वो इसको फ्लेयर अप करते हैं थ्रू मीडिया, थ्रू ये पैसा जो बाहर से इनको आता है, जो बाहर से पैसे आते हैं इनको, ये उसकी वजह से ये बोलते हैं। वो करना होता है कि इसके बारे में शोर मचाएं। जी बिल्कुल आप क्या लोगों को फ्लेयर अप करते हैं कि वो शोर मचाएं इस चीज के अगेंस्ट। भाई, जितना आप रसूल से प्यार करते हैं उतना शायद हम उनसे ज्यादा, आपसे ज्यादा ही करते हैं रसूल से प्यार। नहीं, आपके इल्म में है कि ये जो आई मीन टू से, अभी हमारी डॉक्टर वदूद कुरैशी साहब से बात हो रही थी, इज वन ऑफ लर्नड मैन इन पाकिस्तान, उनका बड़ा नाम है, सितारा इम्तियाज हैं। उन्होंने बताया कि ऐसी कोई स्टेटमेंट में कुछ ऐसी चीज नजर नहीं आई जिसमें कि नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी हुई हो। एडवोकेट तरोनी साहब ने भी कहा, अपना इरम ने कराची से कहा। तो हम ये जानना चाहते हैं कि आप इस बात को क्लियर कीजिए, क्या वहां पे ये तासुर दिया जा रहा है कि फ्रांस के प्रेसिडेंट ने जो है वो नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी में कोई अल्फाज कहे? क्या एक्चुअल स्टोरी क्या चल रही है वहां पे? हाँ, बिल्कुल सेम यही चीज है। ये इस चीज को हाईलाइट किया जा रहा है ताकि लोग भाई देखे, आम स्टेटमेंट जो उसने दी है उससे तो लोग फ्लेयर अप नहीं होंगे, लोग उसको समझते ही नहीं है। राइट, जब उनको फ्लेयर अप करना है तो बीच में कुछ ऐड करना पड़ेगा, मसाला ऐड करना पड़ेगा। दैट इज ट्रू जी। जब वो मसाला ऐड हुआ है तो लोग फ्लेयर अप हुए ना जी। तो क्या कहा जा रहा है वहां पे? क्या कहा जा रहा है वहां पे? क्या कहा जा रहा है कि क्या कहा है फ्रांस प्रेसिडेंट ने? जी, प्रेसिडेंट ने यही कहा है जी, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, हम इसको डिनाई नहीं करते, ये हमारा कल्चर है, हम इसको प्रमोट करते हैं। बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल। तो लोग फ्लेयर अप हो रहे हैं इस चीज से कि भाई अगर फ्रीडम ऑफ कल्चर है तो तुम ऐसी चीजों को भी लेके आओ ना कि तुम्हारे मुल्क में और क्या जो चीजें हैं जो गलत होती हैं तो तुम उसको कंडेम करते हो।
بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، مگر یہ وہاں پہ واضح کیا جا رہا ہے پاکستان اسلامی ممالک میں کہ جی فرانس کے پریزیڈنٹ نے نبی کریم کا نام لے کے گستاخی کی ہے. گستاخی کس معنوں میں کہہ رہے ہیں؟ ایگزیکٹلی یہی ہے. نہیں تو لوگ فلیئر اپ ہوں گے. ہاں، لیکن فرانس کے پریزیڈنٹ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہی نہیں لیا. میں تو یہی تو کہتا ہوں لوگوں کو کہ جب اس بندے نے نام ہی نہیں لیا تو ہم کیوں کہہ رہے ہیں آگے سے؟ یہ موٹیو کیا ہے لوگوں کا اس بارے میں؟ کیا موٹیو ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں ان کا ایٹیٹیوڈ اینڈ ایپٹیٹیوڈ کیا ہے اس بارے میں؟ کیوں یہ لوگ جو ہے فرانس کو کے خلاف یہ ایک مہم چلائی ہے انہوں نے؟ وائی؟ ڈس انفارمیشن. ٹھیک ہے جی. دوسری جو ہمارے ملک، آپ کو پتا ہے ہمارے ملک میں اس وقت کیا حالات ہیں؟ ٹرو، بالکل آپ کو پتا نا. ٹھیک ہے نا. اب گورنمنٹ جو ہے وہ پھنسی ہوئی ہے اس کے ساتھ، اپوزیشن کے ساتھ. رائٹ. اس میں ان کو ڈسلوج کرنے کے لیے لوگ اس میں زیادہ آ جائے، ان ہو جائے اور اس کو بھول جائے، اس کو سیکنڈری پوزیشن پہ چلی جائے وہ. اچھا، ڈائیورٹ کر رہے ہیں یہ خاص طور پہ پاکستان میں ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے. مگر بات یہ ہے کہ اب ترکی ہے، اس نے ایک بیوقوفانہ جو پریزیڈنٹ کو سوٹ نہیں کرتا بیان جو اس نے بیان دیا فرینچ پریزیڈنٹ کے بارے میں. ہم نے پہلے بھی کہا تھا پریزیڈنٹ ٹو پریزیڈنٹ، کنگ ٹو کنگ اینڈ ٹاپ ٹو ٹاپ، ایلیٹ ٹو ایلیٹ، جو بیانات ہوتے ہیں وہ بہت سوچ سمجھ کے اور بہت احتیاط سے دیے جاتے ہیں. بٹ ایک بے وقوف قسم کا آدمی ہی یہ بیان دے سکتا ہے ایک سیولائزڈ کنٹری کے پریزیڈنٹ کے بارے میں کہ وہ پاگل ہے یا اس کا مینٹل لیول ٹھیک نہیں ہے یا اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے. یہ جو ارتگان نے بیان دیا تھا، یہ اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اس نے کیوں دیا یہ بیان؟ دیکھیں جی، مجھے ان کی کنٹری ہسٹری کا کوئی زیادہ علم نہیں ہے، لیکن وہ جو بیسکلی وہ بیوقوف لوگ ہیں نا جی. وہ مسلمان ہی ہیں، وہ بھی پاکستان مسلمان ہے. ٹھیک ہے نا. ٹرکش ہے وہ گوشت کھاتے ہیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. ہنس رہے ہیں، وہ بھی ہنس رہے ہیں، جمال بھائی بھی ہنس رہے ہیں، میں بھی ہنس رہا ہوں. آپ کی بات بیان پہ بہت اچھا. میں جمال بھائی کی جو بات کو نا وہ انڈورس کرتا ہوں. انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ جی فرینچ پریزیڈنٹ نے کب کہا تھا؟ ٹرو، بالکل. یہ ہمارے یہاں فریڈم آف اسپیچ ضرور ہے، لیکن یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ جی آپ کسی کے جو بڑے لیڈر ہیں، جو یہ مذہبی لیڈر ہیں، ان کو آپ ٹارگیٹ کریں. یہ کبھی نہیں کہا اس نے. بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھے. میں جماعت صاحب کی اس بات کو ہمیشہ انڈورس کرتا ہوں. میں لوگوں کو بھی کہتا ہوں یار وہ جتنا بھی بڑا بیوقوف ہو لیکن اسے کبھی یہ اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتا کہ جی آپ کیا نام ہے کسی اس کو ٹارگیٹ کریں. بالکل ایسا لیڈر کو. سجاد، 70-80 لاکھ سے زیادہ مسلمان فرانس میں روزی کما رہا ہے. آپ کے خیال میں کیا کہ فرانس جیسا سیولائز کنٹری کا پریزیڈنٹ ایسا کوئی بیان دے سکتا ہے جس سے کہ وہاں کے لوگوں کے جذبات مجروح ہوں؟ کبھی نہیں ہو سکتا نا. کبھی نہیں. نہیں جی. ایک دوسری بات، ورلڈ اکانومی میں ان کا بڑا ہاتھ ہے. بالکل صحیح. بالکل ٹھیک ہے. وہ کوئی بے وقوف آدمی ہوگا جو اپنی اکانومی کو ڈس انٹیگریٹ کرے یا خود اس پہ وہ کیا نام ہے ٹارگیٹ کرے. کس طرح ٹارگیٹ کر سکتے ہیں؟ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. اتنی فاسٹ گروئنگ اکانومی جس کی ہو اس لاک ڈاؤن میں، اس پینڈیمک میں، کون چاہے گا کہ میں اپنی اکانومی کو نیچے بھیج دوں؟ کوئی بھی نہیں چاہے گا. بالکل ٹھیک ہے. ویری رائٹ، ویری رائٹ. تو میں اس چیز کو دیکھتا ہوں کہ دیکھیں جی ان کی اتنی پروڈکٹس مارکیٹس میں اویلیبل ہے، ہر جگہ آتی ہیں. وہ اب سارے بائیکاٹ فرینچ پروڈکٹ بائیکاٹ. اور بھائی کو کیسے کرو گے؟ وہ پاگل کا پتر ہے کہ اس قسم کی بات کرے. ہاں، اٹس اے جوک. دس کوڈ بی اے جوک اینی وے. لیکن انہوں نے ان لوگوں نے، ملوں نے، اور خاص طور پہ جو اسلامی، دیکھیں میں ملاؤں کا سخت خلاف. بالکل ٹھیک ہے، نو ڈاؤٹ. بہت اچھی بات ہے. بات یہ ہے، دیکھیے سجاد، میں دوبارہ ان کا نام دہرا دیتا ہوں، یہ ہمارے بہت ہی محترم دوست ہیں، سید سجاد رضوی صاحب ہیں. بات یہ سجاد کہ ایکچولی یہ ایک فولز پیراڈائز میں رہتا ہے یہ ترکی. وہ
इस्लामी मुल्कों को लीड करना चाहता है, ठीक है। सऊदी अरब के होते हुए लीड करना तो एक दीवाने का ख्वाब है। सही बात है। सऊदी अरब ने बयान दे दिया, जब आज बयान दे दिया सब ठप के बैठ गए, क्योंकि वो बाप है सब मुल्कों का, ठीक हो गया। वो फाइनेंशियली भी वही है जी, वो फाइनेंशियली भी बाप करने वाले वही है जी, सपोर्ट करने वाला वही है। वो एक हार्ड रियलिटी है जिसको कोई माने या ना माने, मगर तुर्की कहीं खड़ा नहीं होता। तुर्की की कोई औकात नहीं है, उसको ठुड्डा पड़ा है, इतना स्ट्रांग नहीं है बेचारा भैया, स्ट्रांग नहीं है उसको। जो किक पड़ी है वो यहाँ से EU से उसको शामिल नहीं किया। उसके अलावा अरब ममालिक उसको पसंद नहीं करते, वो किसको लीड करेगा? और उसको पाकिस्तान लेके चल रहा है, और वो भी इसलिए वो पाकिस्तान जैसे मुल्कों को आगे लगा के रखा हुआ ना, उसे साथ मिला के रखा हुआ है। पाकिस्तान के जाहिल अनपढ़ लोग हैं, वो अल तुगरल के ड्रामे देखते हैं, वो इस तरह के ड्रामे पाकिस्तान में जो आते हैं, और वैसे वो फाशी के ड्रामे उनके मुल्क में चल रहे हैं, ठीक है ना। तो बात ये है कि हमारे मुल्क के लोग तो स्टूपिड एंड इडियट्स हैं, सो दे थिंक हर जगह अर्दगान करें, ही इज नथिंग, हमने बहुत पहले कहा था। तो बहरहाल बात ये है कि मुल्कों की स्टैंडिंग्स होती हैं, मुल्कों का एक वजूद होता है। तुर्की का वो वजूद नहीं है जो सऊदी अरब का है, पाकिस्तान का वो वजूद नहीं है जो सऊदी अरब का है। तो व्हेन सऊदी अरब से सब अरब ममालिक उसको फॉलो करेंगे, ठीक हो गया जी। तो मकसद ये है कि उसने बहुत समझदारी का जो आज बयान दिया है, वो हमें एक्चुअली हमारा जो मौकफ रहा है, आप हमें देखते रहते हैं और आप सुनते रहते हैं, वो वही मौकफ सऊदी अरब ने आज बयान किया जो हम पिछले एक हफ्ते से फ्रांस के बारे में कह रहे हैं। तो हम ये समझते हैं कि बहरहाल मैं अपनी राय बाद में दूंगा, आपकी राय लेना जरूरी थी। तो आप इस बारे में कंक्लूडिंग क्या कहना चाहेंगे कि ये जो कुछ हुआ और जो कुछ फ्रांस के खिलाफ इन लोगों ने किया, उसके बारे में आप अपने चंद अल्फाज में बता सकते हैं कि व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड ऑल दैट? रीजन मेरे पास एक दो वीडियोस आई हैं सब जी, अगर मेरे पास वो हुई वीडियोस तो मैं आपको वो सेंड करूंगा जी। कुछ मौला हजरात हैं जो बड़े मॉडर्न मौलवी यूके, उसके कनाडा के और अमेरिका के, उनकी कुछ वीडियोस हैं, वो मैं आपको भेजूंगा। उसमें सारा कंक्लूजन है, और वो अजीब स्टूपिड सा कंक्लूजन है। अब मैं आपको आप लाइन पे रहिएगा, अब मैं आपको बताता हूँ। बात ये है, ये लोग जो पाकिस्तान में ये तटपुंजिए जर्नलिस्ट, तटपुंजिए जो चैनल बना के उसके ऊपर फेसबुक के ऊपर 50-50 लाख कमा रहे हैं, वो सिर्फ अपने TRP, अपने व्यूज, हर व्यूज पे उनको पैसा मिलता है। वो बात करते हैं जिसके पीछे पब्लिक लगती है। अभी आपको मैं बताता हूं कि ट्रूडो के बारे में कहने लगे, ट्रूडो ने ये किया। ट्रूडो जो है वो फ्रांस एक आजाद मुल्क है, मकरूज मुल्क नहीं है, वो किसी का खाता नहीं है, वो उसके पांव के अंगूठे पे कि कनाडा क्या है क्या नहीं है। फ्रांस हैज गॉट नथिंग टू डू विद द कैनेडियन ओपिनियन, कनाडा की अपनी ओपिनियन है। ट्रूडो, लोगों को तो ये भी पता नहीं है कि जो ट्रूडो लोंडा है, मैं इसके हमेशा मुखालिफ रहा हूं, क्योंकि जब ये इंडिया जाता है तो इंडिया जाके तो नमस्ते करता है, वहां उनके गीत गाता है, और वहां उनके हिंदुइज्म करता है, और फिर ड्रामेबाजी करता है कि कनाडा में मुसलमानों के रोजे में शामिल हो गया, रोजा अफ्तार कर रहा है, वगैरह वगैरह। मैंने हमेशा कहा है कि इसका बाप ट्रूडो, लोगों को मालूम नहीं है कि ट्रूडो इसका बाप था, जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ कनाडा था। ये 70s की बात है, बड़ा मशहूर था, बड़ा हैंडसम था, और बड़ा प्ले बॉय टाइप का था, ठीक है। ये वहां से लड़ी चल रही है, ये एक पॉलिटिकल खानदान है, इसलिए ट्रूडो आया है। और मैं अभी बोल रहा हूं ना, जितने लोग भी सुन रहे हैं उनके लिए ये इंकिशाफ होगा, क्योंकि लोग तहकीक नहीं करते, वो सिर्फ ट्रूडो का नाम सुना है, ठीक है। उनको मालूम ही नहीं है कि ट्रूडो कम्स फ्रॉम अ ट्रूडो फैमिली, राइट। तो ये फैमिली बेसिस के ऊपर वहां पे
कनाडा का प्राइम मिनिस्टर बना है, एंड ही इज एन इमेच्योर मैन, जिसको के एक फिगर हेड के तौर पे उन्होंने रखा हुआ है, जिसको के ये मालूम नहीं है कि व्हाट इज द मैच्योरिटी और किस तरह से चीजें हैंडल करनी है। अब लोग कहेंगे आगा हसन बोल रहा है, बकवास कर रहा है, वो तो जी कनाडा का प्राइम मिनिस्टर है। तो लोगों को ये समझ लेना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में हो, इंग्लैंड में हो और कनाडा में हो या किसी भी मुल्क में हो, वो एक फिगर हेड होता है। एक्चुअली काम करने वाली ब्यूरोक्रेसी होती है, ब्यूरोक्रेसी काम करती है। ऊपर बैठा हुआ जो है वो एक टेबल कुर्सी लगा के बैठ जाता है और एक रेगुलर एंड रूटीन टाइप की मीटिंग्स करता है। यही कनाडा में भी होता है। एक्चुअली ब्यूरोक्रेसी एस्टैब्लिशमेंट काम कर रही होती है। तो मेरा मकसद जो कहने का है, ट्रूडो ने अगर कोई ऐसी बयान दिया है या कोई बात की है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो फ्रांस के अगेंस्ट है। वो फ्रांस से दुश्मनी नहीं ले सकता। फ्रांस का मैंने पहले भी जिक्र किया था, ये एक मुल्क है जो के बुनियादों पे और सतूनों पे खड़ा है। ठीक है, ये एक जगह पे लिखा हुआ है। मुझे इतना गुस्सा आ रहा था, एक बंदा कह रहा था फ्रांस दुनिया के नक्शे से मिट गया, फ्रांस ये हो गया। मैं इनको कह रहा हूं कि तुम लोग जिस माहौल में रह रहे हो, एक गंदी नाली का कीड़ा जब गंदी नाली में रह रहा होता है तो उसको सारी दुनिया गंदी नाली लग रही होती है। ठीक है, वो उसको कोई भी चीज शफाफ नजर नहीं आती। पाकिस्तानी या इस्लामी मुल्क के लोग जो हैं इस कदर उसमें घुटन में रहते हैं कि वो समझते हैं कि जिस माहौल में वो रह रहे हैं दूसरे मुल्क भी इन्हीं माहौल में है। पाकिस्तान कमजोर बुनियादों पे कायम हुआ था, ये एक रियलिटी है। इसकी तो आज तक जुबान का ही नहीं पता कि कौन सी जुबान चलनी है। वहां पे तो रोज नई नई तंजीमें बनती हैं। वो एक बेकार किस्म का एक माशरा है और एक टूटा फूटा सिस्टम है और एक गिरने वाला ढांचा है और मईशत बर्बाद है। और फिर भी ये चौड़े होके चलते हैं, चिट्टे कपड़े पा के चलते हैं। इनको मालूम ही नहीं है कि जो मुल्क बुनियादों से सदियों से कायम होते हैं उनको उखाड़ना इतना आसान नहीं होता। मैं फ्रांस के जो हिस्ट्री जानता हूं उस हवाले से, जितना मैं फ्रांस को जानता हूं, जमाल भाई तो खैर वहां रहते हैं, मैं तो जर्मनी में रहता हूं, मगर फ्रांस को जितना मैंने पढ़ा है, ये जिसको कहते हैं ना, जितनी गहरी नींव खोदेंगे उतनी तगड़ी बिल्डिंग खड़ी होगी। ठीक हो गया? तो ये इनकी नींव जो है, इनकी बुनियादें बहुत गहरी हैं। इनको ये टटपुंजिया किस्म की बातें मुतासिर नहीं कर सकती। अगर फ्रांस के दिमाग को फिर गया और ये कहें कि ठीक है जी, इस्लामी मुल्क जो है वो अपने अपने काम से काम रखे, सब मुसलमान यहां से निकल जाएं, देखें कैसी मौत पड़ती है सारों को। ठीक हो गया? मैं इसमें आपको ऐड कर दूं एक चीज और इसमें, कि आज अगर ये फ्रेंच प्रेसिडेंट कह रहे ना कि जितने मौलवी है या जितने ये जो मुखालिफ है मेरे, उनको मैं वीजा देता हूँ, अच्छे आ जाओ, सब उसको सलाम करके उधर चले जाएंगे, सब सलाम करके उसके पास बैठे होंगे। बिल्कुल, वो हंस रहे हैं जमाल भाई, हंस रहे हैं, आपको आवाज नहीं आ रही क्योंकि मैं इसमें लाइन पे वो कह रहे हैं, बिल्कुल सजाद ठीक कह रहे हैं, 100% यही बात बिल्कुल ऐसा है कि आप वीजे खोल दें, देखिए फ्रांस दुनिया का सबसे बिलविड कंट्री हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है ना? तो बात ये है, अंगूर खट्टे हैं, जब अंगूर खट्टे हों तो फिर ऐसी ही बातें की जाती हैं। मैं जो बात करना चाहता हूँ सजाद, माय डियर सजाद, बात ये है कि हम एक्चुअली फैक्ट के ऊपर बात करते हैं। मुझे गुस्सा किस बात पे है, मैं रोज सुनता हूँ बकवास कर रहे हैं, ये बड़े बड़े नाम बनाए हुए इन लोगों ने, चैनलों पे टटपुंजिया लोग आने के बाद अपने अपने चैनल खोल लिए, उन्होंने टीवी चैनल के बाद अपने चैनल खोल लिए, उस पे उनको पैसा 50 लाख रुपया एक बंदा कमा रहा है टीवी इस यूट्यूब चैनल से। तो वो वही बात करेगा ना कि जिसपे लोग ज्यादा से ज्यादा व्यूज खोलें। जब व्यूज ज्यादा होंगे, हर व्यूज पे पैसा मिलता है, हर व्यू पे पैसा मिलता है। ठीक हो गया? तो उनको क्या जरूरत पड़ी है कि वो बात करें जो कि सच्चाई पे मबनी है। पाकिस्तान में, मैं इस्लामी मुल्क को तो मैं किसी खाते में शामिल नहीं करता क्योंकि हम यूरोप में रहते हैं, हम इनके सिस्टम को देख के आप सोच नहीं सकते। हम देखते हैं और सोचते हैं कि कितनी मजबूत बुनियादों पे खड़े हैं, कितने तगड़े मुल्क हैं, कितने वसी मुल्क हैं,
کہ مسلمان ممالک اس کا بارے میں سوچ تک نہیں سکتے، جن کو کہ اپنے گھروں میں رات کو اس وقت کوئی دیوار ٹاپ کے آ جائے، دروازہ توڑ کے آپ کے گھروں کے اندر داخل ہو جائے، آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ اس ڈر اور خوف میں رہنے والے لوگ جو ہیں جب شتیروں کو جبھے مارتے ہیں، ذات دی کوڑ کرلیاں، کیونکہ اپنے جو ان کے اپنے جو ہیں کیا کہتے ہیں خوف ہیں، فیئرز ہیں، جو ان کے they are scared of and fright ہیں for with this decayed system، تو وہ فرانس کو گرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ ہم نے اس بات کو کلیئر کیا تھا، دیکھیں ہم فرانس کی حق کی بات نہیں کر رہے، ہم حق کی بات کر رہے ہیں۔ فرانس ایک بہت مضبوط ملک ہے، جرمنی ایک بہت مضبوط ملک ہے، ان کا یورپ کا ایک ٹٹ پنجیا ملک جو ہے نا پرتگال، جو کہ ٹٹ پنجیا ملک ہے، وہ بھی اتنی مضبوط بنیادوں پہ کھڑا ہے کہ اس کو توڑنے کے لیے بھی آپ کو 100 سال چاہیے۔ جس کے طارق جمیل نے جس کے بارے میں کہا تھا نا، وہ تو وہ ایک سب سے تھرڈ کلاس ملک ہے یورپ کا، جس کو انگلینڈ کہتے ہیں، تھرڈ کلاس ملک ہے۔ میں اس کو وزٹ کرنا پسند نہیں کرتا، کیونکہ گوروں کا پالیٹکس میں ان کو گورا پاکستانی بولتا ہوں، ٹھیک ہے؟ ان کے چٹے رنگ ہیں مگر ان کی حرکتیں پاکستانی جیسی کنجروں والی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو بات یہ ہے، اس نے اس ملک کے بارے میں کہا تھا کہ یہ نعرہ تکبیر کے بل پہ ان یورپ کو فتح کرنے نکلے ہیں، یہ سوچنا بھی بھول جائیں۔ یہ بہت بڑی بات طارق جمیل نے کہی تھی، ٹھیک ہے؟ یہ آن ریکارڈ ہے۔ میں جو بات کرنا چاہتا ہوں، دیکھیے یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، یہ لوگوں کو، مسلمانوں کو، یہ جو ان کے دماغ بند ہے، ان لوگوں کے دماغ بند کر دیے گئے ہیں۔ یہ اب جو قوم ایک ٹٹ پنجیا، ایک تھرڈ کلاس، ایک جس کو کہ کتے بھی اس کے اوپر موتر نہ کرے، مولانا فضل الرحمان جیسے کہ پیچھے بھاگنے والی قوم ہو، اس قوم پر پھر اللہ تعالیٰ کی لعنت 100 بار پڑتی ہے، اور یہ لعنت میں مبتلا ہیں، ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ لوگ کس قدر لعنت میں پڑے ہوئے ہیں، اور یہ جو ہے یہ کن سیاستدانوں کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ تم لوگ پہلے اپنی یہ باتیں پتہ کیا کرتے ہیں، وہ باتیں کرتے ہیں جو ایک سیولائزڈ، بہت قابل، بہت ترقی یافتہ قوم بات کرے نا تو اچھا لگتا ہے۔ یہ ایک گری ہوئی قوم، ایک مکروز قوم، ایک تھرڈ کلاس قوم، یہ باتیں جب بیٹھ کے چینلوں پہ اس طرح سے کرتے ہیں کہ فرانس کو کے اوپر انگلی اٹھا رہے ہیں، یورپ پہ انگلی اٹھا رہے ہیں، تو بندے کو ہنسی آتی ہے کہ یہ لوگ جو ہے they are gone bloody insane۔ بات صرف اتنی سی ہے۔ ہم جو بات کرنا چاہتے ہیں آج سعودی عرب میں جو بات کی ہے، وہ یقین کیجئے آپ اس کو بیان کو پڑھیں، اور وہی ہمارے بیانات اس سے پہلے ہم ایک ہفتے سے دے رہے ہیں، بالکل سیم ٹو سیم ہے، بیکاز ویژن اور جو ریالٹی ہے اس سے وہ ہمیشہ ایک ہوتی ہے، چاہے وہ دنیا کے کسی کونے میں ہو، اور وہی جو ہے سر چڑھ کے بولتی ہے۔ یہ سب کے سب پانی کے بلبلے ہیں، یہ ختم ہو جائیں گے۔ میں جو کنڈیم کرنا چاہ رہا ہوں نا اپنی بات میں، وہ یہ کہ پاکستان کا سوشل میڈیا کنجروں کے ہاتھ پہ چلا گیا ہے، ٹٹ پنجیوں کے، وہ یوٹیوب پہ، وہ جب ان کے ٹی وی چینل بند ہوتے ہیں نا، یہاں کے چینل کھول لیتے ہیں، پھر وہ سبسکرائبر جو ہیں ہمارے ملک کے، وہ گلیمر کے پیچھے بھاگنے والے، یہ وہ ہے، اس کو لائک کر لو، تو ان کے 2-2 4-4 لاکھ اور ملین ان کے بن جاتے ہیں جو فالوورز ہیں، اور اس سے یہ پیسے کماتے ہیں، اور ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ ٹو ان اے نٹ شیل، میں یہ بات اپنی ختم کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو کہا، خدا گواہ ہے، دنیا اور یہ جو ریکارڈ گواہ ہے، اور یہ آن ریکارڈ ہے، ہم نے جو فرانس کے بارے میں بولا وہی سعودی عرب نے بولا، اور وہی ریالٹی ہے۔ فرانس جمال بھائی نے بولا کہ کیا فرانس کے پریزیڈنٹ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی ایک لفظ گستاخی کے بولے ہوں، وہ دکھا دو، تو جو چور کی سزا وہ ہماری سزا، ٹھیک ہے؟ جب اس نے کچھ بولا ہی نہیں ہے اور آپ اس چیز کو لے کے جو ہے وہ پوری دنیا میں ایک غدر مچا رہے ہیں، تو وہ ایک ناانصافی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہاں کا پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر، اب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بولیں۔
मैं ये कहता हूँ कि अगर फ्रांस का प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर या कोई भी जो टॉप ब्रास का बंदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कोई बात करता है, गुस्ताखाना बात करता है, हम कहते हैं हम सबसे पहले होंगे जो है डिफेंड करेंगे और जो है उसको क्या नाम है किसी भी हाल में जो है बाहर निकल के जो प्रोटेस्ट करें या कुछ करें, हम सबसे पहले होंगे। मैं यहाँ रहता हूँ, मैं सबसे पहले टोटल सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और बाहर निकल के भी मैं सबसे पहले, मैं अपनी बात करता हूँ ज़ाती तौर पे, मैं और मेरे घर वाले, हम सबसे पहले ज़्यादा जो है इस बात पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कोई बात करे इस मुल्क के अंदर, हम चाहे यहाँ रहते हैं फिर भी हम इनको नहीं छोड़ेंगे, किसी भी हाल में हम जो है इन बाहर निकलेंगे और इसकी बात नहीं करने देंगे, उनकी ज़ात के ऊपर नहीं। लेकिन जब उनके ऊपर कोई बात की नहीं, किसी ने कोई बात करता ही नहीं है या उस प्रेसिडेंट ने बात की नहीं है और उसका वावेला करना और फजूल में मुसलमानों को इंतशार पे फैलाना, ये गलत बात है। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। बात ये है, इसको मैं बात को थोड़ा आगे बढ़ाऊंगा। मैंने पहले भी इस बात को कहा था कि जो लोग नामूस से रसालत की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत के दावे करते हैं, उनको तीसरा कलमा तक तो आता नहीं है। ऐसा ही है। जब इनको तीसरा कलमा नहीं आता, आयतल कुर्सी और दुआ कुनूत तो बहुत दूर की बात है, तो ये लोग कौन से नबी की नामूस की हिफाजत करना चाहते हैं जब उनकी तालीमात या उनके हिसाब से तुम मुकम्मल मुसलमान ही नहीं हो। जब तुम्हें कलमे नहीं आते, मुकम्मल कलमे नहीं आते, तो इसका मतलब तुम मुसलमान ही नहीं हो। तो तुम कैसे कह सकते हो कि तुम उनकी नामूस की हिफाजत करोगे? जो बंदा निकलता है ना बाहर, अगर हमारा दौर हुकूमत होता, जो निकलता ना बाहर और कहता है ये नामूस रसालत की जो है हम तहफ़्फ़ुज़ के लिए नारेबाजी, अपना शरंगेजी शुरू करते, तो उसको कहते हैं हम वहीं सड़क के ऊपर कहते हैं हाँ भी तीसरा कलमा सुना नहीं, सर कलब कर दो उसका, क्योंकि ये फितना है, ये झूठा है। अगर ये नबी करीम का इतना सच्चा आशिक होता तो इसको सब कलमे याद होते और वगैरह वगैरह। ठीक है, बात ये है पाकिस्तान में तो एक तमाशा बनाए इस्लामी ममालिक में जहलियत के। मैंने देखें, ये एक बहुत नंगी बात है मगर एक सच बात है। इस्लामी मुल्कों में सब के सब औरतों पे चढ़ते हैं और बच्चे पैदा करते हैं। वो बच्चे जो हैं वो उनकी माँ उनको सही तरबियत देती, वो माशरे में खलासत फैलाते हैं और फितना पैदा करते हैं। अगर अच्छी तरबियत होती है, कभी भी अच्छी तरबियत का बच्चा जो है वो फितना या फसाद माशरे में नहीं फैलाता। मगर आप देख लें, आप राइट फ्रॉम अमेरिका टू जापान, पूरी दुनिया देख लें, हर जगह मुसलमानों की औलादों ने तबाही मचाई हुई है, क्योंकि दे आर डाइवर्टेड, दे आर डाइल्यूटेड, दे आर जस्ट डिस्ट्रॉयड। तो मकसद मेरा कहने का ये, इनको मुल्ले यूज कर रहे हैं, इन लोगों को जो है इस कदर इन लोगों के दिमाग बंद किए हुए हैं कि ये लोग कुछ सुनना नहीं चाहते, ये झगड़े करते हैं। इनको सिर्फ एक काम आता है, लड़ाई करो, लड़ो मरो। और कहीं भी आप देख लें, ये लोग जो है ये हाथापाई और एक औरत वहां पे मैंने देखा, इसमें इंग्लैंड में कोई किसी जगह पे खड़ी बोल रही थी, उसने आके थप्पड़ मार दिया उसको। इन लोगों के ये हाथ छुट, इन लोगों के हाथ काट देने चाहिए, इनकी टांग, इनकी लुलियां काट देनी चाहिए। ये वो लोग हैं, तब जाके कहीं पर सही मुसलमान पैदा होगा। तो मेरा मकसद सिर्फ हमारा कहने का ये है, मैं उन लोगों को कंडेम करता हूं वेरी स्ट्रांगली जो लोग सोशल मीडिया के ऊपर ये बकवास कर रहे हैं अपने टीआरपी के लिए, अपने व्यूज बढ़ाने के लिए, और जो अपने आप को चैंपियन साबित कर रहे हैं। ये जो नाम नेहाद बड़े नाम है, माय फकिंग फुट, ये लोग अपना किबले दुरुस्त करें, अपने आप को मजाक मत बनवाएं। तुम लोग नालायक हो, तुम लोग को मालूम ही नहीं है कि हिस्ट्री क्या है, फ्रांस क्या है, यूरोप क्या है। तुम लोग जानते ही नहीं हो इन लोगों को, तुम लोग इनके निजाम को नहीं जानते हो। वहां बैठ के काने काछे और पत्तों की में बैठ के बक बक कर लेना जो है, और अपने सिर्फ पैसों के लिए माशरे में अनारकी और तवाइफुल मलूकी फैलाना और इनको स्टैंप करना, ये निजस है, ये पलीत है। ये तुम लोगों की प्लीति और निजसनेस जो है वो तुम लोगों के घरों के अंदर, तुम्हारे बेडरूमों में और तुम्हारे दीवारों के पीछे आंखें खोल के देखो तो तुम्हारे घर के हर फर्द में नजर आएगी। तो इसलिए पहले अपने आप को दुरुस्त करो, फर्स्ट डिजर्व देन डिजायर। पहले अपने आप को डिजर्व करो कि तुम लोग किसी पे उंगली उठा सकते हो। यू पीपल हैव गॉट नो बॉल्स एंड
you people have got no guts, and you people have got no right to point finger on civilized nations जिनमें इंसानियत भी है, ह्यूमैनिटी भी है। तुम्हारे यहाँ तो गले काट देते हैं, तुम्हारे यहाँ तो ये 13 साल की बच्चियों को उठा के ले जाते हैं, 12 साल की बच्चियों को ले जाते हैं और उनको रेप करते हैं। ये चीजें यहाँ नहीं होती हैं, यहाँ लॉ है। यहाँ औरत को हाथ लगाओ ना 7 साल के लिए अंदर कर देते हैं, पूछते भी नहीं है। तो तुम्हारे मुल्क में जो कुछ हो रहा है, तुम लोग कैसे अपने आप को, तुम्हारे पास तो वर्ड्स नहीं है, तुम्हारे पास तो सर उठाने के लिए, तुम लोगों मुसलमानों के पास, तुम्हारे पास सर उठाने के लिए जो है तुम तो नहीं उठा सकते हो, क्योंकि तुम लोग इतने गिरे हुए माशरों के लोग हो। तुम लोगों ने नबी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो एक तरफ रख दो, अल्लाह ताला की जात की तरफ रख दो, तुम लोग अपनी जात पे आओ, अपने आप पे आओ। तो तुम लोग को मालूम हो कि यू पीपल हैव, तुम लोगों के पास कोई राइट नहीं है, कोई हक नहीं है कि तुम अच्छे ममालिक को तुम लोगों को पता ही नहीं है कि ये कितने अच्छे मुल्क हैं। ये लोग किस तरह से इंसानियत की खिदमत करते हैं, इंसानों को इंसान समझते हैं। तुम्हारे हाथ तो दवाई के लिए बंदे मर जाते हैं, तुम्हारे हाथ तो बच्चे पैदा करते हैं, बच्चे पैदा हो रहे हैं अस्पतालों के लॉनों में, उनको बच्चे नहीं, उनको इलाज नहीं मिलता। तुम लोग कौन से तुम लोग जाके फ्रांस को ललकार रहे हो, दी कोड़ किरली ते फ्रांस नु जपे। बात ये है कि तुम लोगों को जो है ना ये मुसलमान ममालिक, तुम लोग अर्तकान के लायक ही हो। अर्तकान का तुम लोगों को टूहे का नहीं पता कि वो कितना कंजर आदमी है, जो कि एक आमिर है। ही इज अ सिविल डिक्टेटर इन टर्की एंड पीपल हेट हिम। एंड तुम लोग जो है उसको नाम ले रहे हो, इमरान खान का नाम ले रहे हो, जिसकी अपनी टोई नहीं है। और जो तुम्हारे मुल्क के जो दीगर सियासतदान है, या महातीर मोहम्मद जो है, जिसकी कब्र में टांगे लटकी हुई है, उसके नीचे जो है वो केले का छिलका है, जरा तिलका नहीं तो सीधा कब्र ही चला जाएगा, वो लगा हुआ है फ्रांस के प्रेसिडेंट के खिलाफ बयान देने। टट पुंजिया, समझे? महातीर मोहम्मद इज अ ब्लडी टट पुंजिया। उसकी कोई औकात नहीं है। मलेशिया की क्या औकात है? वो दूसरा पाकिस्तान है, समझ आई? इसलिए यूरोप के साथ कम्पीट करने के लिए तुम लोगों को बहुत तरक्की करनी पड़ेगी, बहुत काबिलियत करनी पड़ेगी, समझ आ गई? मैं ये सब मुसलमानों को कहता हूं, अपने बूथे बंद करो, अपनी खलीज जुबानों को अपनी गर्दनों और अपने स्टमक और अपने पेटों में, अपने मैदे में खींच लो, बकवास करने के बजाय। ट्रूडो ने ये कह दिया तो उसने कह दिया, ये कोई तुम लोग का साथ देने वाला नहीं है। तुम लोग तन्हा हो, मकरूज हो, बेकारी मुसलमान हो। तुम लोगों के रिकॉर्ड जाकर देखो, तुम लोगों के रिकॉर्ड दुनिया के IMF में मॉनेटरी जो बैंक्स हैं, मॉनेटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वर्ल्ड बैंक्स हैं, IMF हैं, किस महातीर मोहम्मद साहब ने भी कर्जे लेके तो चौड़ा होके बैठा होगा, चूतड़ बुढ़े वाले 95 साल की उम्र में ललकार रहा है, उसको जवानी के झटके लग रहे हैं। बात यह है इन लोगों की अकलें मारी गई हैं, क्योंकि ये लोग जो हैं ये दे आर गॉन साइको केसेस, दे आर गॉन ब्लडी साइकोपैथ्स। ये लोग हुक्मरानी करने के लायक नहीं है। ये मुसलमानों में जितने भी लोग हुक्मरानी पे बैठे हैं, पाकिस्तान समेत वो बैठते रहे हैं, वो लोग इस लायक नहीं थे, चाहे तुर्की हो चाहे कोई और हो, बिकॉज उनके पास सेंस नहीं है। दे हैव नो सेंस, दे डोंट नो। ये लोग अपने अवाम को खुश करने के लिए, सस्ती शोहरत के लिए इस किस्म की हरकतें करते हैं। और वहीं बयानी मुल्ले हर मुल्क में, चाहे मलेशिया हो, इंडोनेशिया हो, पाकिस्तान हो, तुर्की हो, इनके मुल्लों के वाजिबुल कत्ल हैं, क्योंकि इनके किरदार मसख हैं। और हम यही कहते हैं। और बात यह है, एंड में मैं इतना ही कहूंगा, हमने कल भी कहा था, हमेशा कहा था, जमाल ठाकुर ने भी कहा था, मैंने भी कहा था, जब ये सारा प्रोपेगेंडा खत्म हो और फ्रांस अपनी जगह पे टिका हुआ है, तो तुम लोग शर्म से मर जाओ कि तुम लोगों को तो शायद चुल्लू पर पानी भी ना मिले मरने के लिए, क्योंकि तुम लोग फ्रांस को या यूरोप को डुबोने की ख्वाब ही देख सकते हो। जाहलियत में औरतों पे चढ़ो और बच्चे पैदा करो, और दैट्स ऑल, दैट्स योर लाइफ। मैं आवाज़ सैयद जर्मनी से। एक बंदा लिख रहा है, जायद हैदर है, कहता है भाईजान सारी बातें छोड़ें, ये तो बताएं कि आप कलमा किसका पढ़ते हैं।
اس کا مقصد ہے کہ آپ شیعہ ہیں، سنی ہیں، یا آپ فرانس کا کلمہ پڑھتے ہیں؟ جی جی، بات یہ ہے، اس کو جواب دے دیں، اس کو جواب دے دیں کہ صرف سمپل مسلمان ہونا اور پرفیکٹ مسلمان ہونا کافی ہے، کافی ہے، یہی بن جاؤ تم لوگ، کافی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو ذبح کر کے، ان کو قتل کر کے تم لوگ کو آرام نہیں آیا؟ تم لوگوں نے مارا ہے، مسلمانوں نے مارا تھا نبی کریم کی اولاد کو۔ آج تم نبی کریم کے صحابہ کی باتیں کرتے ہو، آج تم لوگ نبی کے ٹھیکیدار بنتے ہو۔ کمین جن لوگوں کو نبی کریم اپنے قریب نہ بیٹھنے دے، آج ان کی اولادیں کھڑی ہو کے ناموس کی بات کہ تم لوگوں نے وہاں یزید کے ساتھ مل کے جو نبی کریم کی اولاد کا کباڑہ کیا تھا، یہ مسلمانوں نے کیا تھا نا، کافروں نے تو نہیں کیا، ہندوؤں نے نہیں کیا، عیسائیوں نے نہیں کیا تھا، یہودیوں نے نہیں کیا تھا، بالکل مسلمانوں نے کیا تھا۔ انہوں نے کیا تھا، بالکل۔ اور ہم سید کسی کو اجازت نہیں دیتے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھیکیدار بنے ہمارے ہوتے ہوئے، کیونکہ جب کمین نبی کریم کا ٹھیکیدار بنے گا نا تو وہ تم لوگ کو یہ بتائے گا نبی کریم نے مجھ سے ٹانگے کا کرایہ مانگا، میں نے واپس جانا ہے، اور تم لوگ اس کے جا کے پاؤں چومتے ہو۔ طاہر القادری جو کہ کسی کمین کی گندی نطفے سے پیدا ہوا آدمی، تم لوگوں کا لیڈر جو کہتا ہے نبی کریم کرایہ مانگتے ہیں مجھ سے، اور تم لوگ پھر اس کو چومتے ہو بجائے اس کو یہ کہنے کے کہ تم نے گستاخ نبی کیا ہے، گستاخ نبی کیا، تم نے نبی کی کی شان میں گستاخی کی ہے، تم اس کو جا کے پاؤں چومتے ہو، حرام کے پلے مسلو، اور جا کے تم گوروں کو کہتے ہو۔ تم لوگ وہ ہو جس نے مسلو، تم لوگوں نے نبی کریم کی اولاد کو مارا تھا، ہمارے آباء و اجداد کو مارا تھا۔ آج تم لوگ ہم سے بھی دشمنیاں نکال رہے ہو، سید آدوں سے دشمنیاں نکالتے ہو، کمی ٹٹو پنجو مٹو کٹو تمہارے لیڈر ہیں، سیدوں سے تم لوگ کی پھٹتی ہے، سید وہ نبی کی اولاد تھی۔ تم لوگ اگر حرام کے اصل کے مسلے ہوتے تو سید زادوں کے پیچھے جاتے، بالکل، نبی کریم کی آل اور اولاد کے پیچھے جاتے۔ تمہارے تو فضل الرحمان جیسے کتے کے پلے تم لوگ کے لیڈر ہیں، تم نبی کے ٹھیکیدار کیسے بن سکتے ہو ہمارے ہوتے ہوئے؟ یہ میں مسلمانوں کو میسج دیتا ہوں، جتنے مسلمان ہیں، تم لوگ یو پیپل آر نتھنگ، تم لوگ کمین ہو، ہمارے کمین، شہیدوں کے کمین، بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، تم لوگ کچھ نہیں ہو، تم لوگ نبی کے بالکل وارث نہیں ہو، تم لوگ ناموس سے رسالت کی حفاظت نہیں کر سکتے ہو۔ جاؤ جا کر کلمے پڑھ کے رہو، پہلے کلمے پڑھو، ہمیں سناؤ، ہم سید زادے ہیں، ہم سید ہیں، ہم نبی کی آل ہیں، ہم نبی کی اولاد ہیں، ہم سے آگے کوئی ہونے کی کوشش کرے گا تو اس کو نہ صرف نبی بلکہ ہم بھی سزا دیں گے۔ بالکل، یہ بات اچھی طرح سے لوگوں کو نوٹ کرنا چاہیے۔ یہ میں ان سیدوں کی بات نہیں کر رہا جو جمعرات کے سید ہیں، ٹٹو پنجو ٹائپ کے، جو نال والے سو گئے تو اٹھ کے تو سیدہ پتر ہے، گرجنے والے سید، گرجنے والے باتیں کرتے ہیں شیروں کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کو تم مسلمانوں نے مارا تھا، اس کا ثبوت ہے، پوری دنیا جانتی ہے۔ وہاں پہ گستاخ نبی نہیں ہوا تھا، اس وقت گستاخ نبی نہیں ہوا تھا جب ان کی اولاد کے گلے کاٹ رہے تھے، صحیح بات ہے، صحیح بات، جب ان کو ذبح کر رہے تھے۔ تم لوگ ناموس سے صحابہ تو لشکر صحابہ کہاں سے؟ صحابہ بعد میں آتے ہیں، کہ کوئی اوقات نہیں ہے نبی کریم کی اولاد کے سامنے۔ بالکل ایسا ہی ہے، کسی صحابہ کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کسی صحابہ کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ شخص بولے کہ صحابہ نبی کریم کی اولاد سے آگے ہے، وہ واجب القتل ہے، واجب القتل ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ پھر نبی کے ٹھیکیدار مت بنو، یا غاسن جمال تک کو بولتے ہیں، جسے ہمیں موقع ملا ہم تم لوگ کو گاجر مولی کی طرح کاٹ دیں گے، بالکل کاٹ دیں گے، ان کو کاٹیں گے، جو صحابہ کا نام لے گا ان کو کاٹ دیں گے، جو صحابہ کو بھی خون
जो भी बिना नहीं होगा। हसन, जो भी सावा को आगे लाएगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली से आगे लेके आएगा, उन सबको ज़बह कर देंगे, काट देंगे इंशाल्लाह। नबी करीम की औलाद से आगे, सैयदजादों से आगे किसी ने किसी को शाबी को भी लाया तो हम उसको नहीं छोड़ेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है, अले ऐलान, सिर्फ और सिर्फ नबी और उनकी औलाद को मानते हैं। दैट्स इट। इसके शाबी अलावा को कहीं से कोई हिंदू शाबी बन गया था, कोई किसी ने इस्लाम कबूल किया था, मगर नबी के नुत्फे से तो जो पैदा हुए थे तुमने तो उनको मार दिया। बिल्कुल सही बात है, सही बात है। साबी, किस साबी की बात करते हो? किसी का नाम ले लो, मैं किसी का नाम लेता जिनके तुम बड़े तराने गाते हो, सब हिंदू थे, दूसरे मजहबों से थे। हजरत बकर ने इस्लाम कबूल किया था, किसी और ने इस्लाम कबूल किया, सबने इस्लाम कबूल किया था। बिल्कुल। लेकिन नबी के नुत्फे से जो पैदा हुए, उनकी बेटी, उनके नवासे, उनको तुमने मार दिया। तुम मुसलमान कहते हो, तुम नामूसे रसालत के मुहाफिज हो। बुलशिट है, बुलशिट, बकवास करते हैं। बस करो ये बकवास और ड्रामकारी। जिस दिन हमें मौका मिला ना हिटलर की तरह, तुम्हें हिटलेरियन सजाएं देंगे, हिटलेरियन। और ये रब वक्त देगा, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम लोगों से आजिज हो चुके हैं, आजिज हो गए, बिल्कुल अक गए, ये नबी। अच्छी तरह से याद रखो। बिल्कुल हमें यकीन है, यकीन कामिल है कि तुम लोगों के गले काटने के लिए नबी करीम की औलाद को ये वक्त, कुदरत ये मौका जरूर देगी। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। ठीक है सर, ठीक है, बस ठीक है। थैंक यू वेरी मच, आप सबका शुक्रिया अदा कर दो। सजाद कभी, सजाद लाइन पे, हेलो, देख लूँ मैं सर, शुक्रिया कह दूँ सब। हाँ एडवोकेट, आपका शुक्रिया, तनोली आपका शुक्रिया। अपना आपको मैं टोटली आपको एंडोर्स करूंगा इस सारे में, जितनी आपकी स्पीच थी उसमें आपने जो मुल्लाओं की ली है क्लास, हाँ, शुक्रिया टू यू, थैंक यू माय डियर सजाद, आपका बहुत शुक्रिया। गॉड ब्लेस यू, अपना बहुत ख्याल रखिएगा और इंशाल्लाह फिर मुलाकात करेंगे। आप भी सैयदजादे हैं और हमारे जो है हमारा खून है, और इंशाल्लाह जो है हम लोग जो है ये तारीख को बदलेंगे। जमाल ठाकुर साहब की तरफ से भी आपको बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू और बाकी सब जी बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया, थैंक यू सो मच, टेक केयर, खुदाफिज, बाय बाय। ओके जी, थैंक यू वेरी मच सब लोगों को जो हमें लाइन पे सुन रहे हैं और जिन्होंने हमारी इस गुफ्तगू को सुना और इस गुफ्तगू को के ऊपर गौर करें। एडवोकेट शकील, आपका भी बहुत शुक्रिया अदा करें। जमाल ठाकुर साहब, थैंक यू सर, थैंक यू जनाब, बहुत शुक्रिया आपका। तो इंशाल्लाह आपसे फिर बात होती है। टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ एंड थैंक्स फॉर बीइंग ऑनलाइन। ओके, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया सबका। तो इंशाल्लाह फिर अगली वीडियो पे मिलेंगे। मैं बिल्कुल जी, मेजर से भी खुदाफिज। जर्मनी से आगा हसन सैयद, जर्मनी से आगा हसन सैयद, और फ्रांस से मैं जमाल टाको, और हमारे जो नाज़रीन हमारे साथ आए थे, जो हमारे साथ जिन्होंने शिरकत की, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और आप सबका भी जिन्होंने हमारी वीडियोस को देखा, और आगे भी इंशाल्लाह हम इसी तरह जो है परफेक्ट और सच्ची बातों के ऊपर वीडियो जो है वो शाया करते रहेंगे। और जितनी भी हमारी वीडियोज़ हैं प्लीज़ उनको हज़म करना सीखें और इंसान बन के इसको आगे शेयर भी करें, क्योंकि ये सच्ची बातें हैं। सच्ची बातें शेयर करने से सवाब मिलता है, तो सवाब लेना है तो ऐसे सवाब ले अल्लाह के हजूर। थैंक यू वेरी मच, खुदा हाफिज़, चाओ चाओ, बाय बाय।